بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وقال تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله العظيم محترم دوست اور بزرگو اللہ جل جلالہ وعمن والہ نے دین کا تعلق محنت پر رکھا ہے. جتنے آدمی محنت کوشش کرتا ہے اس کے بقدر دین حاصل ہوتا ہے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو جتنی جد و جہد کرے گا اس کے بقدر اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستہ کھول دے گا. اور دنیا میں موقع بھی اللہ نے اسی لیے دیا ہے کہ ہر آدمی دنیا میں ملی ہوئی نعمتوں کا استعمال کر کے اللہ کی طرف سے دی گئی صلاحیتوں کا استعمال کر کے اپنا دین اچھا سے اچھا بنا لے. اور اپنی دنیا بھی اچھی کر لے, آخرت بھی اچھی کر لے. اس لیے کہ دنیا اور آخرت دونوں جہان کے سنورنے کا تعلق دین سے ہے. اور دین کہتے ہیں زندگی گزارنے کے طریقے کو. دنیا میں بہت سارے طریقے رائج ہیں جس پر لوگ اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں. اس میں ایک طریقہ وہ ہے جو اللہ کے وہاں سے پسندیدہ طریقہ ہے, جو انسانوں کی فطرت سے قریب ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اس طریقے کی تعلیم دی اور قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے اسی کو متعین کر دیا, طے کر دیا. اور دنیا آخرت دونوں جہان کی کامیابی کو اسی میں چھپا دیا اور آگے اعلان کر دیا کہ اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ لے کر آؤ گے تو ہم ہرگز اس کو قبول نہیں کریں گے. اس بات کا اعلان بھی کر دیا کہ یہی ایک طریقہ ہے جو قابل قبول ہے. مَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, کہ جو بھی اسلام کو چھوڑ کر کسی اور طریقے پر زندگی گزار کر آئے گا اللہ تعالیٰ اسے ہرگز قبول نہیں کرے گا اور ایسے لوگ آخرت میں ناکام ہو جائیں گے. دونوں جہان کی کامیابی کا راز اسلام میں ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم والی مبارک زندگی میں ہے. اس لیے بندوں کو اس بات کا پابند کیا کہ محنت کر کے اس طریقے زندگی کو سیکھیں. جیسے انسان اپنی ضروریات زندگی کا علم لیتا ہے, کاروبار کو سیکھ کر کرتا ہے, گاڑی چلاتا ہے سیکھ کر چلاتا ہے, اور جو کچھ ضروریات زندگی سے متعلق علم ہے ہر آدمی اس کو سیکھتا ہے. جوان بھی سیکھتا ہے, بوڑھا بھی سیکھتا ہے, مرد بھی سیکھتے ہیں, عورتیں بھی سیکھتی ہیں, غریب بھی سیکھتے ہیں, مالدار بھی سیکھتے ہیں. کہ جو ضروریات زندگی ہیں جس کا علم لینا آدمی ضرورت کی چیز سمجھتا ہے کہ اس کے بغیر کیسے چھٹکارا ہوگا, کیسے چارہ ہوگا, تو ہر آدمی اس کو سیکھتا ہے. اور جتنی نئی ضرورتیں وجود میں آتی جاتی ہیں ان تمام چیزوں کو لوگ سیکھتے ہیں اور اس کو عام کرتے ہیں. ان ضروریات زندگی سے کہیں گنا زیادہ مقصد زندگی کو سیکھنے کی ضرورت. مقصد زندگی دین ہے,
اور وہی زندگی گزارنے کا طریقہ ہے. دین کوئی مجسمہ نہیں ہے جو کسی کمپنی میں فیکٹری میں بنتا ہے تو ہم وہاں سے خرید کر لا کر اپنے گھر میں رکھ دیں, یا کوئی آرٹ ہے ایسا جو کسی پینٹر سے تیار کروا دے گھر میں لٹکا دے اس کا تختہ کہ دین ہم نے لا کر گھر میں لٹکا دیا ہے, یا کوئی کتاب ہے جس کو برکت کے طور پر ہم رکھ دیں. ہاں دین کے علم کی کتابیں ہیں, دین کے علم کی کتابیں ہیں, لیکن دین وہ تو انسانی زندگی میں ہوتا ہے. آنکھوں کا دین آنکھوں میں ہوتا ہے, کانوں کا دین کانوں میں ہوتا ہے, دل و دماغ سے متعلق احکام دل و دماغ میں ہوں گے, اور جوارح سے متعلق احکام وہ انسان کے اعضاء میں ہوں گے, اور وقت سے متعلق جو چیزیں طے ہیں وہ اس وقت کے ساتھ مقید ہوگی, جیسے نماز ظہر کے وقت پر ظہر کی نماز ہے, عشاء کے وقت عشاء کی نماز ہے, رمضان کو روزوں کے ساتھ خاص کیا تو رمضان میں روزے ہوں گے. مال کا دین مال کے ساتھ ہے کہ مالدار پر زکات ہے یا حج فرض ہے, وہ کوئی مجسمہ کوئی تصویر کوئی کتاب نہیں جس کو ہم لا کر خرید کے اپنے گھر میں رکھنے کے دین آ گیا. دین عملی زندگی ہے, اور عملی زندگی کے لیے انسان کو ماحول چاہیے, ماحول چاہیے. جب تک کسی عملی زندگی کا ماحول نہیں ہے, جو چیز رواج اور ماحول میں نہیں ہے وہ چیز انسان کے لیے بھاری ہو جاتی ہے. رمضان میں 30 روزے سب کے لیے آسان ہے, شوال میں روزوں کا زیادہ ماحول نہیں ہوتا, تو بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو شوال کے روزوں کی فضیلت کے باوجود وہ روزے رکھتے ہیں. اب روزہ تھوڑا بھاری ہو جاتا ہے. جمعہ کے دن عمومی فضا بنتی ہے تو بے نمازی سے بے نمازی آدمی بھی جمعہ میں آ جاتا ہے, سب لوگ جا رہے ہیں. ایک ماحول چاہیے انسان کو. دھیرے دھیرے آدمی ماحول سے گزر کر ان اعمال کا عادی ہوتا ہے, اس لیے عبادتیں اور اعمال ابتدا میں عادت کے طور پر ہوتی ہیں. اسی لیے 7 سال کے بچے کو کہا گیا, ماں باپ سے کہا کہ اس کو نماز کا حکم کرے, اس کو عادی بنا. ابھی سمجھتا بھی نہیں ہے تکبیر تحریمہ کیا ہے, وضو غسل کے فرائض کا بھی اس کو پتا نہیں ہے, لیکن اس کو عادی بنانے کے لئے کہ اس کو عادی بنایا جائے, نماز اس پر فرض ہوگی 15 سال میں جب بالغ ہوگا, تاکہ وہاں تک اس کی عادت عبادت میں منتقل ہو جائے اور پکا نمازی بن جائے. ایسے دین کے اور احکام اور اعمال کے لیے انسان کو ایک ماحول کی ضرورت رہتی ہے. اس ماحول میں وہ اعمال آسان ہو, جیسے ابھی اجتماع کے ماحول میں یہاں پر ہے تو کسی کی فجر کی نماز قضا نہیں ہوتی, ایک ماحول ہے یہاں پر, سب لوگ اٹھیں گے وضو کریں گے, بلکہ کوئی اذان سے 1 گھنٹہ پہلے کوئی آدھا گھنٹہ کوئی پونا گھنٹہ پہلے کم از کم اذان کے وقت سب اٹھ کر صفوں میں آ جائیں گے. گھر کے ماحول محلے کے ماحول میں جہاں نماز کی عمومی فضا نہیں ہے تو بعض مرتبہ پکا نمازی ہے لیکن وہ اس ماحول میں بعض مرتبہ آنکھ لگ جاتے کہ مسافر بن کر کسی رشتہ دار کے گھر گیا, 5 وقت کا پکا نمازی لیکن اس گھر میں نماز کا ماحول نہیں ہے تو اس کی بھی قضا ہوگی. ایک ماحول تیار کرنا پڑتا ہے, پھر اس میں نسل کے لیے بھی حفاظت کا سامان بنتا ہے, بعد والوں کے لیے بھی اچھی ایک فضا ہموار ہو جاتی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ نے اس زمانے میں ایک ماحول تیار کیا مدینہ منورہ میں, اور انہوں نے ایسی محنت کی کہ اپنے بعد ایسا حسن انتظام کیا کہ ان کی محنت کے اثرات صدیوں تک پہنچے, اور آج بھی ان کی محنتوں کے اثرات سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. دین اور علم جو ہے وہ ان کی محنتوں سے منتقل ہوا, اور آج بھی دنیا بھر میں وہ علم پڑھایا جا رہا ہے. نماز روزہ زکوٰۃ حج یہ ان کی محنتوں سے منتقل ہوا ہے. تو دنیا بھر میں ابھی بھی کمی بیشی کے ساتھ اس کی فضائیں موجود ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا دین محفوظ ہو, دن بدن ہمارے دین میں ترقی ہو, تو اس کے لیے ہمارے ذمے ہیں کہ ہم ایسا ماحول تیار کریں.
آدمی کو کاروبار کرنا ہے کپڑوں کا تو کپڑوں کی منڈی میں جا کر ماحول تیار کرتا ہے، اپنی دکان لگاتا ہے اور گاہک زیادہ سے زیادہ آوے اس کے اسباب مہیا کرتا ہے، ان کی چوائس ان کی پسند کا مال لا کر دکان میں رکھتا ہے جو گاہکوں کی پسند ہے. اور آج کے مارکیٹ میں آدمی 25 سال پرانا کپڑا لا کے رکھے گا تو اس کی بکری ہوگی کہ لوگوں کی پسند کی چیز نہیں ہے یہ. اور جو نئی چیز لوگوں میں چلانی ہے تو پہلے لوگوں کی پسند بنے اس کی محنت ہوتی ہے کہ لوگوں کی پسند بنائی جاوے، اس کے لیے محنت ہوتی ہے مارکیٹ میں، اس کے لیے ایڈورٹائز لگاتے ہیں، اس کپڑے کے فائدے بتاتے ہیں تاکہ مال چل جاوے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ منورہ میں ایک ماحول تیار کیا، دینی ماحول، اسلامی ماحول، ایمانی ماحول، جس میں چھوٹے بڑے، مالدار غریب، پڑھے لکھے ان پڑھ، ان کے وہاں کیٹیگری جو تھی وہ ان کے رہن سہن سے نہیں پہچانی جاتی تھی، کیونکہ رہن سہن میں تو مالدار غریب یکساں زندگی گزارتے تھے، ان کے گھروں کی بناوٹ اور ان کا کھانا پینا عام متن یعنی زیادہ تر اتنی رینج کا لیول ہائی فائی نہیں ہوتا تھا کہ مالدار جو بہت زیادہ اونچی خوراک کھاتا ہے اور غریب جو ہے وہ بہت نیچی خوراک کھاتا ہے، بلکہ ان کا لیول اور کیٹیگری ان کے دین اور تقوی کے ساتھ اور ان کے صفات کے ساتھ تھی، اس لیے ان کو پہچانا بھی گیا ان کے صفات سے. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کو مالدار، وہ تو ان کی ایک پہچان یہ ہوئی کہ بھئی ایک مال والے آدمی تھے وہ، باقی ان کے بقیہ صفات سے وہ زیادہ غالب رہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مالدار تھے لیکن وہ صدیق کی اپنی صفت کے ساتھ زیادہ غالب رہے، صفات، ایمانی پاور، تقوی، صبر، شکر، عبادت، جہد، ان کی ہجرت، ان کی نصرت، اور ان کے وہاں عزت و ذلت کے معیار میں یہ چیز غالب تھی. دیندار بننا، باصفات و باکمال بننا یہ عزت کی چیز تھی، اور اللہ کے وہاں بھی وہی معیار ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ تم میں سب سے زیادہ معزز وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہے، تقوی والا، اللہ سے ڈرنے والا، وہ سب سے اچھا ہے، وہ عزت والا ہے، تو وہ معیار اور وہ لیول تھا ان کا. اس لیے وہاں فقیر ہونا کوئی عیب کی چیز نہیں تھی، فقیر ہونا عیب کی چیز، خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی فقر و فاقہ میں گزری، اور با اختیار آپ نے اپنے اختیار سے، اپنی پسند سے ایسی زندگی گزاری. آپ کے پاس مال آیا، آپ نے رکھا نہیں، چلتا کیا اس کو، اور دعا کی، اللہم احینی مسکینا وامتنی مسکینا واحشرنی فی زمرت المساکین، کہ اللہ مسکینوں جیسی زندگی دے، ان کے جیسی موت دے، اور قیامت میں ان کے ساتھ میرا حشر کرنا. اسباب حاصل کرنا، بڑے بڑے مکان بنانا، یہ فخر کی چیز نہیں تھی. اعمال دین میں استحکام، اپنے دین کو اچھا بنانا، اس میں تنافس تھا. ہر آدمی چاہتا تھا میں اچھی سے اچھی عبادت کروں، ہر آدمی چاہتا تھا میں زیادہ سے زیادہ دین کا علم حاصل کروں، ہر آدمی چاہتا تھا میں زیادہ سے زیادہ تقوی پر زندگی گزاروں، ہر ایک چاہتا تھا میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کا محسن اور خیرخواہ بن کر زندگی گزاروں. اس لیے تنافس اسی کا رہا وہاں، ایک دوسروں سے نیکیوں میں آگے بڑھنے کی کوشش تھی کہ میں نیکیوں میں آگے بڑھ جاؤں، عبادت میں آگے بڑھ جاؤں. جوان عبادت میں تنافس کرتے تھے، اور جب دین کے نسبت پر تقاضے ہوتے اللہ کے راستے میں نکلنے کے تو اس میں تنافس رہتا تھا. بہت سارے قصے ہیں، حکایت صحابہ میں حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے نقل کیے ہیں کہ ان کے جوان بچے بھی انگوٹھوں کے بل کھڑے ہو جاتے تھے، جوانوں کے دینی جذبات، ان کے بچوں کے دینی جذبات انگوٹھوں کے بل کھڑے ہو جاتے تھے. ایک صحابی کہہ رہا ہے کہ میرا بھائی
ایک موقع پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام جماعت کا معائنہ کر رہے تھے، لوگوں کو دیکھ رہے تھے کون ہے، کیسے کیسے لوگ جا رہے ہیں، معائنہ کر رہے تھے. تو میرا بھائی جو تھا وہ حضور علیہ السلام سے چھپ رہا تھا، آگے پیچھے ہو جاتا تھا. تو میں نے اس سے کہا کہ تو حضور سے چھپتا ہے؟ تو اس نے کہا کہ ابھی میں عمر میں چھوٹا ہوں، اگر مجھے دیکھ جائیں گے حضور علیہ السلام تو مجھے گھر بھیج دیں گے، اس لیے میں چھپ رہا ہوں کہ حضور مجھے دیکھے نہیں اور میں ان کے ساتھ چلا جاؤں. تو صحابی کہہ رہے ہیں کہ وہ میرا بھائی جو تھا اتنا چھوٹا تھا کہ اس کے پاس جو ہتھیار تھا وہ زمین پر گھسٹ رہا تھا، اور وہ خود کہہ رہا کہ اس وقت میری عمر اتنی تھی کہ میرے چہرے پر ایک بال ابھی داڑھی کا آیا تھا جس سے میں کھیلا کرتا تھا ہاتھ سے پکڑ کر، کہ میں اتنا تھا، وہ میرا بھائی تو مجھ سے بھی چھوٹا تھا. کہ اس میں تنافس تھا، عورتوں میں یہ بات قابل فخر شمار ہوتی کی کہ ان کا گھر کا مرد اللہ کے راستے میں، ان کی اولاد اللہ کے راستے میں. نمونے کے طور پر چند قصے ہیں، شیخ نے جو نقل کیا تھا خنسا کا قصہ لکھا اور بقیہ اور عورتوں کے قصے لکھے ہیں، کہ وہاں فخر کی چیز یہ ہوتی تھی کہ ہم دین میں آگے رہے، تقوی میں آگے رہے، صبر و شکر میں آگے رہے، انفاق فی سبیل اللہ میں ہم آگے رہے، اللہ کے نام پر خرچ کرنے میں آگے رہے. ازواج مطہرات کا معمول یہ تھا کہ حضور علیہ السلام ان کو سال بھر کا نفقہ دیتے تھے، لیکن پھر بھی ان کے گھروں میں فاقے رہتے تھے. وجہ یہ تھی کہ ہر ایک دوسرے سے آگے بڑھ کر صدقہ کر دیتی تھی، مال کو اللہ کے نام پر خرچ کر دیتی، عبادت میں آگے رہے تو ہر ایک دوسروں سے آگے بڑھنے کی فکر میں ہے. کوئی رات بھر نماز میں ہے، کوئی آدھی رات نماز میں گزار رہا ہے، کوئی ایک دن میں پورا قرآن پورا کر رہا ہے، اور مختلف قسم کی خیر کو جمع کرتے تھے. ماحول اس جیسے ابھی کا ماحول میں لوگوں میں تنافس ہے چیزوں کو جمع کرنے کا، تو ہر قسم کی چیزیں لوگوں کے گھروں میں ضرورت سے زائد پڑی ہوئی، کپڑے زائد ہیں، برتن ضرورت سے زائد ہیں، اور جو ضروریات و استعمال کی گھر وپراش کی جو چیزیں کہتے ہیں وہ جس گھر میں جاوے ایکسٹرا ایک دو پڑی ہوئی ہے، زیادہ تر، بہت کم گھر ہوں گے جہاں زائد پڑا ہوا نہ ہو. برتنوں کے شوکیش بھرے رہتے ہیں، کچن تو بھرا ہوا ہے، پورا شوکیش بھرا ہوا ہے، کانچ کے، ٹین کے، اسٹیل کے، پلاسٹک کے، ایلومینیم کے، اور پتہ نہیں کیسے کیسے برتن پڑے. پہننے کے 10 جوڑی کپڑے کچے، 2-4 جوڑی بچوں کے، مردوں کے، عورتوں کے، کوئی گھر مشکل سے خالی ہوگا کہ جہاں چیزیں ضرورت سے زائد پڑی ہوئی ہوں. جھاڑو ایک ایکسٹرا لے کے رکھی ہوئی ہے، جوتے دیکھو تو جس گھر میں جاؤ انٹری ہوتے ہی وہاں سائڈ میں دائیں طرف بائیں طرف پیچھے کہیں پورا ڈھیر لگا ہوا ہے. سامان کے جمع کرنے کا دور ہے، تنافس ہے اس میں. پلاٹ جمع کرنے کا دور ہے، ایک لیا تھا پھر دوسرے ایک سال میں دوسرا ایک خرید لیا، فلیٹ ایک خریدا دوسرا لیا تیسرا لیا وہاں جمع کیا، زمینیں یہاں پھر پھر ادھر لی دوسرے سال، 2 سال کے بعد یہاں لی ہیں، سواریاں، کہ تنافس اس میں ہے. ابھی ہر آدمی چاہتا ہے کہ میں آگے جاؤں، 10 لاکھ والی کار پڑوسی لایا تو ابھی میں 12 والی لیا ہوں، ایک بھائی نے 50,000 کی بائک لی دوسرا کہہ رہا میں 1 لاکھ والی لاؤں، ایک دوست نے 50,000 کا موبائل لیا تو کہ میں 75,000 کا لاؤں. چیزوں کا تنافس ہے جو فانی ہے، جو باقی رہنے والا نہیں ہے. اعمال کا تنافس کہ میں نیکیوں میں سبقت کر جاؤں، نیکیوں میں جو آدمی کا ذخیرہ ہے آخرت کا، ایمان اور عمل یہ آدمی کا ذخیرہ ہے آخرت میں، ایمان رائے کے دانے کے برابر بھی بچا آخر میں آدمی کے پاس تو اس کے لیے ذخیرہ بن جائے گا وہ. اور نیکیاں جتنی زیادہ سے زیادہ آدمی کے پاس ہوگی اس کے بقدر آدمی درجات آگے لے جائے گا جنت کے، جتنی زیادہ نیکیاں ہو. اس لیے بعض لوگوں کا صرف ایک نیکی کی وجہ سے بڑا فرق ہو جائے گا درجوں میں، ایک زیادہ نیکی ہے اس کے پاس، اور ایک نیکی کی کمی کی وجہ سے آدمی پریشان ہو جائے گا کہ ایک نیکی کم پڑتی ہے، اللہ بھاری ہونے میں ایک کم ہے. تو وہاں اعمال کا اور نیکیوں کا تنافس تھا، ہر آدمی چاہتا تھا کہ میں نیکیوں میں آگے بڑھ جاؤں، صفات میں آگے بڑھوں، تقوی میں، زہد میں، جہد میں، اور انفاق میں، صبر میں، شکر میں،
اور جو صفات ایمانیہ ہیں ان صفات میں میں آگے بڑھوں. اسی کے مذاکرے تھے, اسی کی تعلیم تھی, اسی کی لائن کی تربیت تھی. مائیں بھی یہ چاہتی تھی کہ ہمارے بچے متقی ہوں, پرہیزگار ہوں, تقوی والے ہوں, صبر والے ہوں, شکر والے ہوں. باپ بھی یہی چاہتے تھے کہ اولادیں ایسی ہوں. لوگ بچیوں کے لیے داماد بھی ایسے تلاش کرتے تھے کہ تقوی والا ہو, متقی ہوں, پرہیزگار ہوں, نمازی ہوں, کہ ہمارے ایسے داماد. لوگ بہوئے ایسی پسند کرتے تھے کہ دیندار بہو گھر میں آوے, نماز والی ہو, حیا والی ہو, پردے والی ہو, شرم والی ہو. اس کے عکس ابھی کا جو تنافس ہے, لوگ بہو پسند کرنے میں تقویٰ اس کی نماز نہیں دیکھ رہے, اس کی چمڑی دیکھ رہے کہ چمڑی کیسی ہے, اس کی کالی ہے گوری ہے. تو پھر وہ اسی حساب سے برت بھی رہی ہے. داماد پسند کر رہے ہیں تو کوئی تقویٰ نہیں دیکھ رہا, اس لیے کہ اس کی فضا نہیں. جو معیار ہے, بنیادی معیار ہے انسان کی ترقی اور تنزلی کا معیار, اس کا ایمان, بے ایمانی, اس کا تقوی, نیکی اور اس کا فسق و فجور, یہ معیار ہوگا. تقوی اور نیکی ہے یا سامنے فسق و فجور ہے جو اس کا عکس ہے. یہ تبلیغ کی محنت کے راستے سے ہر فرد میں, ہر فرد میں اس لائن کی بیداری لانا مقصود ہے کہ ہر آدمی بجائے چیزوں کو اور اسباب کو ترجیح دے, اپنے ایمان و عمل کو ترجیح دے کر اس ماحول میں خود بھی رہے اور امت اس ماحول میں رہ کر لوگوں کا معیار دین اور تقوی کا باقی رہے, اس کی کوشش کریں. جو اصلی معیار ہے جس پر اللہ کی طرف سے کامیابی کا وعدہ ہے, ایمان و عمل صالح پر, جس پر زندگیوں میں جان و مال میں برکت کا وعدہ ہے, اور جس زندگی پر اچھے خاتمے کا وعدہ ہے کہ اچھا خاتمہ اس پر ہوگا, جس ایمان و عمل پر قبر کے اچھا بننے کا وعدہ ہے کہ ان کی قبر اچھی ہو جائے گی. جنہوں نے ایمان پر زندگی گزاری ہے اور ایمان پر دنیا سے رخصت ہوئے ہیں, اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے گا اور وہ وہاں مزے کریں گے, اور ان کی آخرت کا بننے کا وعدہ بھی اسی پر ہے کہ پہلی عدالت میں ایمان اور کفر کی لگا کر ایمان والوں کو الگ کر دیں گے, مجرموں کو الگ کر دیں گے. حساب کتاب کی جو سہولت ہوگی وہ ایمان و عمل کے ساتھ وابستہ ہے, اور دخول جنت تک آدمی کو جو چیز کام دے گی وہ اس کا ایمان ہے, اس کا عمل ہے. جو آدمی کو ان مناظر, ان منزلوں میں ساتھ دے گے وہ آدمی کے اعمال ہے. اس لیے اس محنت کے ذریعے سے ہر آدمی کو ایمان و عمل کے بنانے کی طرف متوجہ کیا جا رہا ہے, چاہے وہ مقامی محنت ہو یا بیرونی نقل و حرکت ہو. ان دونوں جگہوں سے مقصود اور مراد یہی ہے کہ ہر مسلمان اپنا ایمان بناوے, اپنا عمل بناوے. رہا مسئلہ ضروریات زندگی کا, تو ان ضروریات زندگی کے پورا کرنے سے کسی کو روکا نہیں گیا, لیکن ضرورتوں کو مقصد بنانے, ضروریات زندگی کو مقصد بنا لینا یہ عقل مندی کی چیز نہیں ہے. بقدر ضرورت آدمی ضرورت میں مصروف ہو, مشغول ہو, بلکہ اپنی ضرورتوں کو بھی اللہ کے حکم پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر پورا کرے. تجارت آدمی کرے گا تو حضور کے طریقے پر کرے, کاروبار کرے گا حضور علیہ السلام کے طریقے پر کرے, شادی کرے گا حضور کے طریقے پر کرے گا. اپنے گھر کی معاشرت, جو ہر انسان کو روزانہ کی ضرورت ہے, بھائیوں بہنوں, بیوی بچوں کے ساتھ, اولاد کے ساتھ, ماں باپ کے ساتھ, اور اپنی خوشی غمی, اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر پورا کریں. اس کے لیے ایک محنت ہے مقام پر رہ کر بھی, کہ ہر مسلمان اپنے کاروبار اور اپنی ضروریات کے ساتھ ساتھ اپنے مقام پر, اپنے گھر پر رہ کر اپنی مسجد سے ایک محنت کا نظام قائم کریں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ منورہ ہجرت فرمانے کے بعد سب سے پہلے مسجد بنائی, اللہ کا گھر بنایا, اور پھر ہر مسلمان کو اس مسجد سے جوڑا, اور وہیں پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کے جتنے مسائل ہیں ان مسائل کے حل کے لائن کی شکل بنائی اور ہر ایک کو جوڑ دیا مسجد سے. ہر مسلمان کا کنیکشن مسجد سے باقی رہے, کوئی مسجد سے نہ کٹے, اس لیے کہ رحمتیں مساجد سے منتقل ہوتی ہیں. پہلے بیت اللہ پر اترتی ہیں اور پھر وہاں سے پوری دنیا کی مسجدوں کی طرف منتقل ہوتی ہیں,
اور پھر مسجدوں سے ہر مسجد میں آنے والا ان رحمتوں سے برکتوں سے حصہ لے کر اپنے گھر دکان کاروبار کی طرف جاتا ہے. اس لیے مقامی محنت کا ایک نظام ہے کہ روزانہ کسی نماز کے بعد سارے مصلی بیٹھے اور سوچے فکر کریں اپنی ذات سے لے کر قیامت تک آنے والے انسانوں میں اللہ کا دین کیسے آئے اور ہر آدمی ایک اچھی زندگی گزارنے والا کیسے بن جائے. ہر آدمی ایک اچھا مسلمان بن کر اچھا مومن بن کر اچھا اللہ کا بندہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نمائندہ بن کر کیسے زندگی گزارے. یہ اس کی ایک محنت ہے جو ہر مسلمان کی ضرورت ہے. ہر ایک کو اپنی اصلاح کی ضرورت ہے. کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں اصلاح شدہ ہوں بنا بنایا ہوں. اللہ کہہ رہا ہے لا تزکو انفسکم کہ تم میں سے کوئی آدمی اپنے آپ کو پاک صاف نہ کہے. اللہ سب کو جانتا ہے کون کتنا صاف ستھرا ہے. ہمیں تو اس بات کا پابند کیا کہ روزانہ اپنے دین کی کمی کا احساس رکھے کہ میرا دین ابھی ناقص ہے, ابھی مجھے سیکھنے کی ضرورت ہے, ابھی مجھے بننے کی ضرورت ہے, ابھی مجھے سدھرنے کی ضرورت ہے, ابھی مجھے میری اصلاح کی ضرورت ہے. جیسے انسان روزانہ ضرورت محسوس کرتا ہے, صبح اٹھتا ہے تو آنکھیں صاف کرنی پڑتی ہیں, کان صاف کرنے پڑتے ہیں, منہ دھونا پڑتا ہے, پخانا کر کے دھونا پڑتا ہے, روزانہ جیسے جسم کو اصلاح کی ضرورت رہتی ہے, ایسے انسان کا قلب اور دل, اس کا عمل, اس کی زندگی روزانہ میلی ہوتی رہتی ہے. کپڑے ہر روز یا ہر دوسرے دن بدلنے پڑتے ہیں, میلے ہو جاتے ہیں. جسم کو ہر روز ہر دوسرے دن دھونا پڑتا ہے کہ میلا کچلا ہو جاتا ہے. ایسے انسان کا دل یہ دنیا کی آلودگیوں سے بیمار ہو جاتا ہے, ایمان میں ضعف آتا ہے, دل کی کیفیات میں کمی آ جاتی ہے, نماز میں جی نہیں لگ رہا ہے, لوگوں کے ساتھ برتنے میں کمی ہو جاتی ہے, حقوق کی ادائیگی میں کمزوری ہو جاتی ہے. یہ سارے قسم کی بیماریاں لگتی ہیں روزہ, یہ سارا کچرا اور میل ہے. ہر آدمی روزانہ محتاج ہے اپنی اصلاح کا. جیسے رسم روزانہ محتاج ہے, اس کو ٹھیک کرنا پڑتا ہے, دھونا پڑتا ہے, اس کی صفائی کرنی پڑتی ہے, ایسے انسان کا دل قلب ہے کہ اس کو روزانہ صفائی کی ضرورت رہتی ہے. جس کو اس بات کا احساس ہی نہیں ہے کہ میرا دل میلا ہوتا ہے, وہ کیسے صفائی کی فکر بھی کرے گا. اس لیے بعض مرتبہ جب تشکیل ہوتی ہے آدمی کی, بھائی آپ اللہ کے, بھائی ہم تو نماز پڑھ لیتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں, وہ تو جو نہیں پڑھتے ان کو لے جاؤ نا جماعت. یہ عام تصور ہے گھر میں. ابا کے لوگ کہتے ہیں وہ فلانا میرا بیٹا ہے, اس کو لے جاؤ, نماز وماز پڑھتا نہیں ہے, اس کو تم لے جاؤ ساتھ. حالانکہ اصلاح کی روزانہ ہر ایک کو ضرورت ہے. جیسے روزانہ جسم کو ضرورت ہے صاف کرنے کی, جو کدورتیں گندگیاں دل میں پیدا ہوتی, اور جب تک آدمی کی نیت میں نہیں ہے کہ مجھے بننا ہے, مجھے سنورنا ہے, وہ آدمی کیسے بن سکتا ہے. جیسے ایک آدمی کو اس کی پرواہی نہیں ہے تو دیکھتے ہیں روزانہ گھر سے نکلا ہے, منہ بھی دھوا نہیں ہے, داڑھی بھی ادھر ادھر ہے, ٹوپی یہاں ہے, بال بکھرے ہوئے ہیں, کرت کرتا میلا ہے, ایک پائچا اوپر ایک نیچے. لوگ کہتے ہیں بھائی کیسا آدمی ہے, نہ منہ دھوتا ہے نہ ٹوپی سیدھی کرتا, کوئی اس سے محبت نہیں کرتا. ٹھیک ہے, وہ زندگی گزار رہا ہے اپنی, نہ بیوی اس کو پسند کرتی ہے نہ بچے پسند کرتے ہیں. ایسے جن گناہوں کے ساتھ, جن بدعملیوں کے ساتھ ہم جی رہے ہیں, ایمان کی کمی کے ساتھ, اعمال کی کمزوری کے ساتھ, اور دل کے اندر جو مفاسد لیے ہم جی رہے ہیں, یہ زندگی ہماری قابل قبول نہیں ہے عند اللہ. اس لیے اللہ کی طرف سے ہر ایک کو مطالبہ ہے کہ ہر آدمی اپنے بننے کی فکر کرے. یہ مشورہ روزانہ کا اس لیے ہے کہ آدمی محتاج بن کر ضرورت مند اپنے آپ کو قرار دیں. دوسروں کی نیت سے ہم کام کریں گے, دوسروں کو فائدہ ہو جائے گا, ہماری زندگی نہیں بدلے گی. حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اگر ہماری نیت میں اور صرف اوروں کی نیت ہے, ہماری نیت صرف اوروں کی ہے, تو اللہ تعالیٰ اوروں کو ہدایت دے دے گا, ہمیں نہیں ملے گی. بلکہ ایک موقع پر فرما رہے تھے کہ اگر ہم نے دوسروں کی نیت کی ہے تو نہ دوسروں کو ملے گی نہ ہمیں ملے گی. اس لیے کہ اللہ کا جو وعدہ ہے وہ جہد پر ہدایت کا وعدہ ہے. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, کہ جو جد و جہد کرے گا اسے ہدایت ملے گی. جد و جہد کرنے والے نے ہدایت کی نیت نہیں کی,
اور جس کے لیے وہ محنت کر رہا ہے وہ محنت نہیں کر رہا ہے. اس لیے اس کام کا مقصود ہماری اپنی ذات ہے. سب سے بڑی اور سب سے پہلی بنیاد میں اور آپ ہے کہ ہم اس کام کے اعمال میں جو اعمال دعوت ہیں اس میں اپنے آپ کو مشغول کریں گے اپنی اصلاح کے لیے, اپنی ذات سے بننے کے لیے, اپنی ذات سے سدھرنے کے لیے کہ میں بن جاؤں, میں محتاج ہوں. اس نیت سے آدمی بیٹھے گا. اب جو آدمی اپنی غرض لے کر گیا ہے تو ہاسپٹل میں چار پیشنٹ آدیواسی ہیں, تین پیشنٹ کوئی اور ہے, اس سے پہلے چار پیشنٹ ہیں, مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں. یہ آدمی دو گھنٹے لائن میں بیٹھا رہتا ہے اس لیے کہ اپنے لیے گیا ہے, اپنے لیے گیا ہے, وہ بیٹھا رہتا ہے. جب تک نمبر نہیں آئے گا بیٹھا رہے گا, جو کچھ وہاں ہوگا جھیلتا رہے گا. لیکن جو دوسرا ساتھ میں گیا ہے وہ اکتاتا ہے کیونکہ اس کی تو ضرورت ہے نہیں. آدمی جو کام اپنی نیت سے کرتا ہے اس راستے میں آنے والی جتنی مشقت ہیں اس کو آدمی خاموشی سے جھیل لیتا ہے. اور جب نیت دوسروں کے لیے ہوتی ہے تو معمولی مشقت پر بھی پیر اکھڑ جاتے ہیں. یہ جو ہوتا ہے باتیں کہ مہینے بھر مشورے میں بیٹھے پھر اب طبیعت نہیں چل رہی ہے, آدمی سستی آ گئی ہے, یہ کیا ہے کہ نیت ہماری اپنی باقی نہیں رہی. اپنی نیت ہے تو ایک آدمی 25 سال سے مزدوری کر رہا ہے کہ بھائی وہی مزدوری سے کمائی ہوتی ہے تو اس سے کھاتے ہیں گھر چلاتے ہیں. اپنی نیت ہے تو آدمی 50 سال سے کارخانہ لگائے بیٹھا ہے کبھی بند نہیں کرتا. اپنی نیت ہے تو آدمی 20 سال سے دکان لگائے بیٹھا ہے. اپنی نیت ہے تو آدمی اپنے گھر بسائے بیٹھا ہے اور آنے والے سارے حالات کو آدمی اپنی ذات سے جھیل رہا ہے, پڑوسی کو بھی پتا نہیں چلنے دیتا کہ گھر میں کیا ہو رہا ہے. ہماری اپنی اصلاح کی نیت سے, اپنی ذات سے بننے کی نیت سے روزانہ کا یہ مشورہ ہے کہ اپنی فکر کو ہم اس میں کام میں لاویں کہ میرے دین کی جو کمی ہے وہ میں کیسے دور کروں, اس کے لیے کیا اسباب کروں کہ میرے دین کی کمی دور ہو جائے. میرے گھر میں جو دینی لائن سے کمی ہے, میری بیوی میں, بچوں میں, اولاد میں, پوتوں میں, نواسوں میں, اس دین کی کمی کو میں کیسے دور کروں. میرے محلے میں جو دینی لائن سے کمی ہے اس کمی کو کیسے دور کیا جائے, اس کو لے کر بیٹھنا ہے. جس میں ابتدا یہ کرنی ہے کہ اپنی ذات سے بھی نماز کا پابند بنانا ہے, اور سب سے پہلی کوشش یہ کرنی ہے کہ محلے کے ہر مسلمان بالغ مرد کا تعلق مسجد یعنی اللہ کے گھر سے جڑ جاوے, اس کی کوشش کرنی. اور محلے میں رہنے والی ہر ایمان والی خاتون اپنے گھر میں رہتے ہوئے 5 وقت کی نماز اور اپنے گھر کے اعمال کے ساتھ زندگی گزارنے والی بنے, اس کی فکر اپنے مشورے میں کرنی. اور اس فکر کو لے کر محلے کے ہر گھر کے ہر بالغ مسلمان کے پاس جا کر ان باتوں کا مذاکرہ کرنا. اس کے لیے چونکہ ہر آدمی اپنے کام کاج میں, کاروبار میں, بی بچوں میں, اہل و عیال میں مصروف ہیں, بزرگوں نے آسان شکل یہ بنائی کہ پورے دن کے 24 گھنٹے کا 10واں حصہ 2.5 گھنٹے فارغ کر کے وہ اس تقاضوں پر جو مسجد میں بیٹھ کر ہم نے سوچے ہیں, اپنی ذات میں دین لانا ہے, اپنے گھر میں دین لانا ہے, اپنے محلے میں دین لانا ہے, اور پورے عالم کی نیت کے ساتھ اتنے اعمال کرنے ہیں, اس کے لیے روزانہ 2.5 گھنٹے کم از کم ہر مسلمان فارغ کرے. اور پھر اپنی ذات سے لے کر اپنے گھر سے, اپنے محلے کی اور پورے عالم کے انسانوں کی فکر کرے, اس کے لیے مختلف تقاضے دیے کہ اس کو کیسے کرنا ہے, اور کام کی ترتیب سمجھائی کہ اپنے محلے کے گھروں کی تقسیم کر کے 2-2، 3-3 کی جماعتیں بنا کر ایک ایک مسلمان کے پاس جا کر ان سے اس لائن کی باتیں شروع کریں. دعوت دیں, جس کو دعوت کہتے ہیں, ایک ایک بھائی کو دعوت دیں محبت کے ساتھ اور اس کے پورے احترام کے ساتھ کہ ہمارا مسلمان بھائی ہے. ایک ایک کے پاس خیر خواہ بن کر جا رہے, ہر ایک کا خیر خواہ بن کر جاوے. خیر خواہی میں عیوب چھپ جاتے, جہاں آدمی کے دل میں خیر خواہی آتی ہے تو وہاں عیب نہیں دکھتے, خوبیاں ہی دکھتی ہیں. جیسے ماں باپ اپنی اولاد کے خیر خواہ ہوتے تو 1000 عیوب بچوں کے ہیں وہ اکثر ٹال مٹول کر دیتے ہیں. بچہ کیسا نافرمان ہے جیسا ویسا ہے, اگر اس باپ کے سامنے کوئی اجنبی آدمی آ کر اس کے بیٹے کی اس نافرمانی کا ذکر کریں تو ناراض ہوتا ہے, پسند نہیں کرتا ہو, بلکہ کہ نہیں نہیں ایسی بات نہیں, ہمارا بچہ تو بہت اچھا ہے, وہ تو دوسرے کے لڑکے تھے, میرے بچے کا نام آ گیا. خیر خواہی کا وصف غالب ہوتا ہے تو اس کے عیوب پر پردہ پڑ جاتا ہے,
اور جہاں خیرخواہی کا وصف غالب نہیں ہوتا تو سامنے والے کے عیوب ظاہر ہو جاتے ہیں، نظر آ جاتے ہیں۔ خیرخواہی کا وصف لے کر یسے انبیاء علیہ السلام اپنی قوموں کے پاس، اپنے علاقوں میں، اپنے خاندان اور اپنے علاقے کے لوگوں کے پاس گئے تو ان سے جا کر انہوں نے یہی کہا، انی لکم ناصح امین، میں تمہارا امانت دار خیرخواہ ہوں۔ خیرخواہی کا وصف لے کر ایک ایک مسلمان کے پاس جانا، اس کا ایک ماحول تیار کرنا۔ ابھی اس کا ماحول تیار نہیں ہوا، ہماری بستیوں میں بہت کم ہے کہ ہر مسجد وار جماعت اپنے مسجد کے اطراف کے 100% مسلمانوں سے جا کر ملاقات کر رہی ہو اللہ کے لیے، 100% لوگوں کے پاس۔ مولوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ 15 دن میں ایک مرتبہ ضرور ہر مسلمان سے اللہ کے لیے ملیں، ایک مرتبہ ضرور ملے اللہ کے لیے، کوئی اور غرض نہیں ہماری، کوئی اور غرض نہیں۔ ہاں ٹھیک ہے، اپنے اغراض کے واسطے دنیاوی جو ہمارے کام کاج کاروبار ہیں وہ ملاقات اپنی جگہ ہے، لیکن خالص اور خالص اللہ کے لیے ہر مسلمان بھائی کے پاس جاویں، نمازی ہے اس کے پاس بھی، بے نمازی ہے اس کے پاس بھی جانا ہے، جوانوں کے پاس، بوڑھوں کے پاس، مالداروں کے پاس، غریبوں کے پاس۔ اور اس کی یہی آسان شکل ہے کہ محلے کے مکانوں کی تقسیم کر کے 3-3، 4-4 کی جماعت بنا کر ان کے ذمے ان گھروں کو کر دیا، اب وہ ان کی گھر وائز پوری فہرست بنا لیں اور ایک ایک مسلمان کے پاس جا کر ملاقات کریں، اور ملاقات کر کے دین، ایمان کی، یقین کی، اعمال کی اور آخرت کی باتیں کریں۔ جیسے ہم دنیا میں اپنی ضرورتوں کے لائن کی لوگ باتیں کرتے ہیں، دو پڑوسی گھر سے نکلے ساتھ میں، چلتے چلتے کام پر جانے ایک ساتھ ہو گئے، تو آدھے گھنٹے تک اگر ساتھ میں جا رہے ایک بائک پر یا ایک کار میں، تو آدھے گھنٹے تک وہ ضروریات کی باتیں کرتے ہیں ایک دوسروں سے، کام دھندے کی بات کرتے ہیں، کاروبار کی بات کرتے ہیں، ماں باپ کی اہل و عیال کی خیر خبر پوچھتے ہیں، اور آدھا گھنٹہ منزل آ جاتی ہے باتیں پوری نہیں ہوتی، بعض مرتبہ بائک سائڈ پر کھڑی کر کے وہ بات پوری کرنی پڑتی ہے، کار کو سائڈ میں لگانا پڑتا ہے، پیچھے سے لوگ ہارن بجاتے ہیں، بھائی صاحب آگے بڑھو، ان کی دو کی بات چل رہی ہے اندر، وہ پوری نہیں ہو رہی ہے، وہ اس انتظار میں کہ بات پوری کر کے پھر اتارے، تو آپس میں باتیں تو سبھی کر رہے ہیں، لیکن کوئی کپڑوں کی، کوئی جوتوں کی، کوئی چشموں کی، کوئی ٹوپیوں کی، کوئی کرتوں کی، اسی کی باتیں ہو رہی ہیں۔ یہ ضروریات زندگی ہیں، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ماحول میں دین، ایمان کی، آخرت کی باتوں کا ایک ماحول بنایا تھا، وہ ماحول قائم ہو، یہاں تک کہ گھر میں میاں بھی باتیں کر رہے ہو آخرت کی، اللہ کی بڑائی کی، اللہ کی عظمت کی، بچے ماں باپ کے ساتھ، ماں باپ اولاد کے ساتھ باتیں کر رہے ہو، جنت کی بات کر رہے ہو کہ جنت اللہ کا مہمان خانہ ہے، اور جنت ایسی وسیع اللہ نے بنائی اپنے بندوں کے لیے، باپ اپنے بچوں کو جنت بتا رہا ہو، ابھی تو پکنک پوائنٹ بتا رہا ہے باپ بچوں کو، جمعہ کے دن، جمعرات کے دن کہ اس اتوار کو ہم تم کو وہاں لے جائیں گے جہاں اتنے ایسے چکڈول ہوتے ہیں اور ایسا گارڈن ہے اور ایسا یہ ہے ایسا وہ ہے، اور یہاں اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ اپنی جنت بتائی ہے، حضور علیہ السلام نے حدیثوں میں جگہ جگہ جنت کا تذکرہ کیا ہے، جنت کا وعدہ کیا ہے اپنے ماننے والوں سے، آخرت کے اجر کا وعدہ کیا ہے۔ انصار سے کہہ رہا حضور علیہ السلام کہ میرے بعد تم پر حالات آئیں گے، لیکن تم اس پر جمے رہنا، جھیلتے رہنا، اس پر صبر کر لینا، اس کا بدلہ میں تم کو حوض کوثر پر اللہ سے دلوا دوں گا، یا جنت کا وعدہ ہو رہا، جنت کی نعمتوں کو بتا رہے حضور علیہ السلام، تفصیل سے کھولا جنت کو، اس کے دروازے سے لے کر اس کی ایک ایک نعمت تک کے اس کے اتنے دروازے ہوں گے، وہ دروازوں کی ایک کیفیت ہوں گی، داخل آنے والوں کا کیسے استقبال ہوگا، اور پھر ان کے لیے اللہ نے وہاں کیسے نعمتیں تیار کی ہیں، وہاں کے کیسے باغ ہوں گے، وہاں کے درخت کیسے ہوں گے، ان درختوں کی شاخیں ٹہنیاں کیسی ہوگی، اس کے پتے کیسے ہوں گے، اور جب ہوا سے وہ ہلیں گے تو اس کی آواز کیسی ہوگی، اس کی خوشبوئیں کیسی ہوگی، اور اس کا سایہ کیسا ہوگا، اور اس کے پھل کیسے ہوں گے، اس کے پھول کیسے ہوں گے، وہاں کی مٹی کیسی ہوگی، مکان کیسا ہوگا، اور وہاں کے گھر کی اینٹیں کیسی ہوگی، ان اینٹوں کے درمیان کا گارا کیسا ہوگا،
اور اس کے کمرے کتنے ہوں گے, اس کے دروازے, اس کی کھڑکیاں, اس کی پلنگیں, اس کی چارپائیاں, اور وہاں خدمت کرنے والے غلمان اور لڑکے غلام کیسے ہوں گے, ان کے ہاتھوں میں جام کیسے ہوں گے, ان جاموں میں شرابیں کیسی ہوگی, ان سب چیزوں کو تفصیل سے بیان کیا. یہ ہمارے آپس کے مذاکروں میں جنت نہیں ہے, یہ ڈھائی گھنٹے کی محنت سے مطلوب ہے کہ مسلمان کے گھروں میں مائیں بچوں کو جنت سمجھا رہی ہو کہ جنت اللہ نے ہمارے لیے ایسی تیار کر رکھی ہے, آخرت کے مناظر بتا رہے ہو کہ آخرت کے یہ منظر ہوں گے, نیک لوگوں کو اللہ تعالیٰ انعام و اکرام کے ساتھ میدان محشر میں اپنے عرش کے سائے میں کیسے جگہ دے گا. ایک باپ اپنے جوان بیٹوں کو سمجھا رہا ہو کہ بیٹا جوانی کی عبادت کرنے والوں کے لیے حدیث میں حضور علیہ السلام نے ان کے انعام کا اعلان کیا ہے کہ قیامت کے دن وہ جوان جن کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہوگی ان جوانوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا. شاب النشأ فی عبادت اللہ, جو نوجوان جن کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہوگی قیامت کے ہولناک دن میں اللہ تعالیٰ ان کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا. یہ ڈھائی گھنٹے سے مطلوب ہے کہ یہ مذاکرے گھر گھر میں زندہ ہو, اس لیے ہر گھر جا کر ایک ایک ایمان والے کو لے کر بیٹھنا ہے اور اس کو ایمان کا نفع بتانا, ایمان کے نفعوں کا مذاکرہ اس لیے کرنا ہے کہ ہمارے دل میں خود اس ایمان کے ایمان پر اور ایمانی زندگی پر کیا ملنے والا ہے اس کا یقین دل کی گہرائیوں میں اتر جائے, اور جتنا ہم اس کو بولیں گے دنیا کی لالچ کم ہو جائے گی, دنیا کی ہنس کم ہو جائے گی, دنیا کی تما کم ہو جائے گی, پھر ہزاروں جھگڑے اپنے آپ ختم ہو جائیں گے. آج جتنے سارے لڑائیاں ہیں, حدیث میں آتا ہے رأس کل خطیہ, حب الدنیا رأس کل خطیہ, کہ دنیا کی محبت وہ ہر برائی کی جڑ ہے. بھائی بھائی سے کیوں لڑ رہا ہے, پارٹنر پارٹنر سے کیوں لڑ رہا ہے, بیوی کو اپنے شوہر سے زیادہ کس بات کا اشکال ہے؟ دنیا کی محبت نے دلوں میں گھر کی ہوئی ہے. وہ دنیا کی محبت کی وجہ سے شوہر بیوی کے ساتھ صحت نہیں ہو پا رہا ہے, چیزوں کی محبت اتنی زیادہ غالب ہے کہ بیوی کو چیز اور شوہر دو کا اختیار دیا جا رہا ہے تو چیزیں پسند کر رہی ہے, شوہر کو چھوڑ رہی ہے. ایک عورت کو ان دو میں اختیار دیا جائے تم یہ پسند ہے تو اپنے شوہر کو چھوڑ دے گی, وہ اولاد کو ایک طرف مال پیش کرے ایک طرف ماں باپ پیش کرے تو اولاد مال لے لے ماں باپ کو چھوڑ دے گی, 100 میں سے 99 ایسے ملیں گے. آدمی ایک طرف دین اور دنیا کا تقابل ہو تو آدمی دنیا لے لے گا دین چھوڑ دے گا, ترجیح دے دے گا اس کو, اس لیے کہ دین کے نفع سامنے نہیں ہے, ایمان کے نفع سامنے نہیں ہے. جب ایمان کا نفع سامنے تھا تو وہاں آئے تھے بلال رضی اللہ عنہ کو کوڑے پڑ رہے, زمین پر گھسیٹا جا رہا ہے اور ان کو لٹا کر ان کے سینے پر پتھر کی چٹان رکھی جا رہی ہے اور ان کو کہا جا رہا ہے کہ اپنا دین پسند کرو یا پھر یہ زندگی پسند کرو, تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس زندگی پر راضی ہیں لیکن دین نہیں چھوڑ سکتے. وحدانیت کے بول اس وقت بھی بولتے رہے, احد جان دینے کے لیے راضی ہے کہ جان چلی جاؤ چلی جاؤ. حضرت سہیل رضی اللہ عنہ ہجرت کر کے جا رہے ہیں, ان کا پیچھا کیا لوگوں نے اور ایک جگہ پر ایک چھوٹی پہاڑی پر چڑھ کر اوپر سے کہ دیکھو بھائی میں تم سے زیادہ تیر انداز ہوں, مقابلہ مجھ سے تمہارا نہیں ہو سکے گا, میں مقابلہ کروں گا جب تک میرے پاس تیر ہے, وہ ختم ہو جائیں گے میرے پاس یہ برشا ہے, لیکن ایک بات سن لو, اگر تم اس پر راضی ہو جاتے ہو کہ مکے میں میرا اتنا مال ہے وہ تم لے لینا اور میری دو باندیاں ہیں وہ تم لے لو اور مجھے چھوڑ دو تاکہ میں اپنے اسلام پر صحیح زندگی گزار سکوں, ہجرت کر کے مدینہ جاؤں, تو اس پر راضی ہو گئے. انہوں نے اپنی یعنی پوری جو دنیا ان کی تھی سب دے دی, اپنا جو کچھ تھا مکے میں وہ سب ان کو دے دیا اور اکیلے نکل گئے اور ہجرت کر کے ابھی تو مدینہ پہنچے نہیں ہیں, اور حضور علیہ السلام کے پاس جبریل امین تشریف لے آئے اور ان کے اس قصے کی ان کا یہ جو واقعہ ہوا ان کے ساتھ اس کی خبر دی. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, یہ آیت نازل ہوئی جب ابو یحییٰ پہنچے حضرت صہیب تو حضور علیہ السلام نے فرمایا ربح البیع یا ابا یحییٰ, ربح البیع یا ابا یحییٰ, کہ ابو یحییٰ بڑی نفع کی تجارت کر کے آیا, سب کچھ اپنا لوٹا دیا کہ ایمان بچا کر لے چلے, ایمان سلامت ہے ہم سلامت ہیں, دین سلامت ہے مسلمان سلامت ہے, اگر دین سلامت رہے تو مسلمان کی سلامتی نہیں ہے.
یہ ہمارے دلوں میں گھر کر جاوے کہ ہماری سلامتی ہمارے دین کی سلامتی میں ہے. اگر ہمارا دین سلامت ہے تو ہم سلامت ہیں, اور اگر دین سلامت نہیں تو ہم باوجود سلامتی کے نقشوں میں ہم سلامت نہیں رہ سکتے ہیں. آج کی دنیا میں ان مسلمانوں کے پاس دنیا کے اسباب پہلے دو ادوار کے مقابلے میں زیادہ ہیں, لیکن چونکہ دین سلامت نہیں ہے اس لیے مسلمان سلامت نہیں. جب تک دین سلامت تھا مسلمان سلامت تھا, اوروں کی سلامتی کا اور ہدایت کا ذریعہ بنا ہوا تھا. لیکن جب ایمان والے دنیا کے پیچھے لگ گئے, دنیا کے پیچھے لگ گئے, یہ تو ظاہر بات ہے. حدیث میں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر چھوڑ دو گے اور دنیا کے ٹکڑوں پر راضی ہو جاؤ, امر بالمعروف نہی عن المنکر کو چھوڑ دو گے اور گالی گلوچ تم میں آپس میں عام ہو جائے گی تو اللہ کی نظر سے گر جاؤ گے اور اللہ تعالیٰ تم پر ظالموں کو مسلط کر دے گا. یہ ڈھائی گھنٹے کی محنت میں اس کو ہمیں بھی سمجھنا ہے اور اپنے ایک ایک مسلمان کو سمجھانا ہے, ایک ایک بھائی کو سمجھانا ہے کہ ہماری سلامتی ہمارے ایمان کی سلامتی میں ہے. ہماری دکانوں کی سلامتی ہمارے دکان کے لائن کے علم کی سلامتی میں ہے کہ اگر ہماری دکانیں حضور کے طریقے پر ہیں اس دکان کو کوئی ضائع نہیں کر سکتا, اس دکان کو کوئی برباد نہیں کر سکتا. اگر ہمارے ماحول میں حضور کا مبارک طریقہ ہے تو اس ماحول پر کوئی غلط اثر انداز نہیں ہو سکتا. یہ ہر ایک کی ضرورت ہے. ایک ایک گھر جا کر ایک ایک ایمان والے سے اس کی بات کرنی ہے اور آخرت کی بات کرنی ہے کہ بھائی مرنا ہے, مر کے قبر میں جانا ہے اور آخرت کی منزلیں ہمارے سامنے ہیں, ان منزلوں سے ہر ایک کو گزرنا ہے. چاہے دنیا میں دن کیسے ہی کٹ گئے, گزر گئے, گزر جائیں گے, لیکن وہاں کے وہاں آسان اتنا آسان نہیں ہے کہ آدمی کے دن گزر جائے. اسی لیے ہے کہ عثمان رضی اللہ عنہ جب قبرستان پہنچتے تھے اتنا روتے تھے کہ داڑھی تر ہو جاتی تھی آنسوں سے. کسی نے کہا امیر المومنین آپ آخرت کے تذکرے سے بھی اتنا نہیں روتے جتنا قبر کے تذکرے اور اس کے سامنے آنے سے روتے ہو. تو امیر المومنین حضرت سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ بھائی قبر آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے. جو آدمی یہاں سے گزر گیا باقی منزلیں آسان ہو جائے گی, اور جو یہاں پھنس گیا آگے اس کے لیے رکاوٹیں ہو جائے گی. قبر اتنی مستحضر تھی آدمی دہل جاتا تھا, قبر کا تصور کر کے آدمی ڈر جاتا تھا, آخرت کا تذکرہ سن کر اللہ کے سامنے حساب کا خوف ایسا تھا کہ آدمی اپنی ساری دنیا دے دیتا تھا کہ میں آخرت میں نہیں دے سکیں گے, یہاں لے لو جتنا لینا ہے, اللہ کے وہاں نہیں دے سکیں گے ہم. اس لیے کوئی کسی کا حق نہیں دباتا تھا, حق سے زیادہ دیتا تھا. تولنے والا ترازو اپنی ایسی رکھتا تھا کہ زیادہ جائے گاہک کے حصے میں. بیچنے والا اپنی چیز کا عیب بیان کرتا تھا کہ بھائی صاحب آپ نے جو چیز پسند کی اس میں یہ عیب ہے, اس عیب کے ساتھ بھی اگر آپ کو پسند ہے لے جاؤ. اپنے مال کی خوبیاں نہیں گنواتا, وہ تو اپنے عیب بتاتا تھا بھائی صاحب یہ اس میں عیب ہے. خوبی تو گاہک خود دیکھ لے گا, نہیں پتا ہے پوچھ لے گا, لیکن عیب کا اس کو پتا نہیں ہوگا. جو تاجر کے ذمے ہے کہ اپنی چیز کا عیب ظاہر کر کے پھر اس کو بیچے, ورنہ فقہ میں مسائل ہیں کہ اگر اس طرح بیچ دیا بغیر عیب بتائے ہوئے تو خریدنے والے کو اختیار ہوگا خیار عیب میں کہ واپس دے جائے. آخرت سے ڈرنے والا تاجر اپنی چیز کا عیب بتائے گا کہ بھائی صاحب اس میں یہ عیب ہے, یہ کپڑا بہت اچھا ہے لیکن ذرا پرانا ہے, دیکھ لو آپ یہ جوتا بہت اچھا ہے لیکن اس کی یہ خوبی ہے یہ خرابی ہے, کیونکہ ڈر رہا ہے آخرت سے کہ اللہ کے وہاں جواب دہی ہوگی. یہاں جھوٹ بول کر پکڑا دیا, گاہک کو بیوقوف بنانا آسان ہے لیکن اللہ جس کو ہم نہیں دیکھ رہے وہ ہمیں دیکھ رہا ہے. اس کے فرشتے نوٹ کر رہے ہیں کہ آج کتنے گراہکوں کو بیوقوف بنایا ہے. آج تو بیوقوف بنانا ایک ماسٹری ہو گئی, اس کی تو مستقل اب کورس ہو رہے ہیں بیوقوف بنانے کے, اس کی تعلیم اس کا ایجوکیشن ہو رہا ہے کہ کیسے بیوقوف بنایا جائے آدمی. ایک لڑکا ہے کہ جو ایک لائن کی پڑھائی میں تھا, میں نے اس کو پوچھا تم کو کیا پڑھایا جاتا ہے اس کو, تو اس نے کہا کہ ہم کو یہ پڑھایا جاتا ہے, ہم کو پڑھانے جو پڑھایا جاتا ہے کہ ٹکلے کو کنگا بیچنے کا ہے. ٹکلا ہوتا ہے نا, ٹکلا جس کو بال نہیں ہے اس کو کنگا کیسے بیچنے کا, وہ ہم کو سکھایا جاتا ہے. جس کے بال نہیں اس کو کنگے کی کبھی ضرورت پڑے گی, تو اس کو کنگا کیسے بیچنا ہے وہ ہم کو سکھایا جاتا ہے. تو اس کی تو تعلیم ہو رہی ہے کہ بیوقوف کیسے بنا, اور لوگ اپنے بچوں کو بھیج رہے کہ جاؤ پڑھ کے آؤ,
پھر تم کو دکان چلانی ہے. اب جو بیوقوف بنانے کی تعلیم پڑھ کے آیا ہے وہ حضور کے طریقے پر دکان چلائے گا, وہ تو غبن کرے گا, دھوکہ دے گا, فراڈ کرے گا, بیوقوف بنائے گا, جھوٹ بولے گا, کم تول کر زیادہ دکھائے گا. اس چیز سے روکنے والی چیز آخرت کا خوف ہے. ہمارے ماحول میں اس کا مذاکرہ ہو, مسجد میں اس کی تعلیم ہو, گھر میں اس کی تعلیم, جس میں آخرت کو پڑھا جاوے, قبر کو پڑھا جا رہا ہو, میدان محشر کو پڑھا جا رہا ہو, اور قیامت کے دن اعمال کی ترازو کو پڑھا جا رہا ہو کہ قیامت میں سب کے اعمال کو تولا جائے گا. ونزع الموازین القسط, اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم آج انصاف کی ترازو قائم کریں گے. اللہ انصاف کی ترازو قائم کرے گا. من یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ, کہ جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہے اس کو اس کے ذرہ برابر نیکی کا بدلہ بھی ملے گا, اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہے تو اس کو اس کے ذرہ برابر برائی کا بدلہ ملے گا, اس کو اس کا وبال بھگتنا ہوگا. اس آخرت کو پڑھا جاوے, بولا جاوے, اس کے چرچے ہوں آپس میں, اس کے چرچے ہوں. اس کے لیے ڈھائی گھنٹے, اور یہ میری اور آپ کی ضرورت ہے. جن کے پاس جائیں گے ان کی تو نمبر دو پر ضرورت ہے, ان کی نیت سے نہیں جائیں گے, سب سے پہلے اپنی نیت کریں گے کہ اللہ ان باتوں کو جو ہم اپنی زبانوں سے بولیں گے ہمارے دل کی گہرائیوں میں اس کو اتار دیں, اور اس کا یقین خدا ہمیں نصیب فرما دیں. اس لیے جب ملاقاتوں میں جائیں گے مسجد سے تو دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے مانگ کر کہ اللہ ہم تیری بات کو لے کر, تیری بڑائی اور عظمت کے بول لے کر ہم تیرے بندوں کے پاس جا رہے ہیں, ان باتوں کا یقین ہمارے دل میں پیدا کر دے, اور جن اعمال پر تو نے زندگی بنانے کا وعدہ کیا ہے ان اعمال سے زندگی کے بننے کا یقین ہمارا پیدا, ہمارے دلوں میں پیدا کر دے, اور ہم جن بھائیوں کے پاس جا رہے ہیں ان کو بھی یہ باتیں تو ہی سمجھا دے, اور ان کو بھی ان باتوں کی توفیق دے دے. پھر ہمدردی اور خیرخواہی کے جذبے کے ساتھ ایک ایک کے پاس جائیں گے, اور ایک ایک کو سمجھا بجھا کر پوری بات کر کے ان کو بھی تیار کریں گے, اور ان کو اس بات کے سے متفکر کریں گے کہ ہر مسلمان کے گھر میں اعمال کیسے شروع ہو جائے, کوئی بے نمازی نہ رہے, کوئی لڑکا جھوٹا نہ ہو, کوئی لڑکی بے حیا نہ ہو, ہر ایک کے اندر حیا ہو, تقویٰ ہو, صدق و امانت ہو. جب اس کی باتیں شروع ہوگی محلم, ابھی تو یہ جو مجمع ہم میں اور آپ جمع ہوئے ہیں یہ تو چند یعنی 0.1% لوگوں کی محنت کا ہم نتیجہ ہے. ہم تصور کریں کہ ہماری مسجدوں میں جو مسجدار جماعت ہیں, کہیں 500 بالغ مرد ہے, کہیں 1000 بالغ مرد ہے, کہیں 2000 بالغ مرد ایک مسجد کے اطراف میں رہ رہے ہیں, اور اس مسجد میں محنت کرنے والے 15 آدمی 20 آدمی ہیں. اگر 100% مسلمان اس محنت میں مشغول ہو جاوے تو پھر اللہ کی داد سے امید ہے کہ ہم چند مہینوں میں چند دنوں میں دیکھیں گے کہ ہماری مسجد کے اطراف میں کوئی بے نمازی نہیں ہوگا. ابھی جتنی مسجدیں ہیں وہ کم پڑے گی, اس سے ڈبل مسجدیں بنانی پڑے گی. ابھی تو اتنی بن رہی ہے تو لوگوں کو لگتا ہے بہت مسجدیں بن رہی ہیں, بہت مسجد ہے. بازے تو کہتے ہیں ہاسپٹل بناؤ, اسکول بناؤ, کیا مسجد بنا بنا کرتے ہو. یہ ابھی مسجد اگر 100% نمازی مسجدوں میں آنا شروع ہو جاوے تو یہ ہمارے پاس تو 25% بھی مسجد نہیں ہے. حساب لگاؤ اپنے محلوں کا کہ محلے میں 400 مکان 500 مکان, اور شہروں کے بازے محلوں میں تو 1000 فلیٹ ہے ایک مسجد کے اطراف, اور مسجد ہے 400 آدمیوں کی کیپیسٹی, 500 آدمیوں کی کیپیسٹی, اور محلے میں بالغ مردوں کی تعداد 2000 ہے, کہیں 1500 بالغ مرد ہے, کہیں 800 بالغ مرد ہے, کہیں 600 بالغ مرد ہے. کہ ابھی تو آدھے سے زیادہ مسلمان مسجد سے باہر ہیں, اس لیے جمعہ میں سب فل ہو جاتا ہے, ساری منزلیں بھر جاتی, اوپر نیچے دائیں بائیں, بعض جگہ راستوں پر جمعہ ہو رہی, بعض جگہ ایک مسجد میں دو جمعہ ہو رہی, دو عیدیں ہو رہی. بڑے شہروں میں مسجد ایک ہی ہے, وہاں دو مرتبہ عید کی نماز ہو رہی, دو مرتبہ. یہ ساروں پر روزانہ 5 وقت کی فرض ہے. ہماری پہلی کوشش یہ ہوگی, پھر اس کے بعد ہر ایک پر کوشش کریں گے کہ ہر مسلمان اللہ کا دین کا مددگار بنے, ہر ایک اللہ کے دین کا مددگار بنے. اپنی ذات سے وہ اپنی جان و مال لے کر اپنا دین سیکھنے کی نیت سے وہ بھی اللہ کے بندوں کے پاس جاوے اور مختلف علاقوں کا سفر کرے دین کی نسبت پر, اور اپنے دین کو مضبوط کر کے, اپنے ایمان کو مضبوط کر کے واپس لوٹ کر پھر اپنے گھر بار کاروبار کے ساتھ وہ اپنے محلے کی محنت میں شریک ہوں.
اس کے لیے روزانہ کا 2.5 گھنٹہ ہے. اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے سب طے کرو انشاءاللہ کہ 2.5 گھنٹے لگائیں گے انشاءاللہ. کون لگائیں گے؟ اچھا اپنے لیے لگائیں گے کہ ان کے لیے لگائیں گے؟ اگر اپنے لیے لگائیں گے تو پھر اتوار کو بھی لگائیں گے, جمعہ کو بھی لگائیں گے. گھر میں بچے کی شادی ہوگی تب بھی کوشش کریں کہ بھائی آج شادی ہے, شام کو مشغولی ہوگی, مہمان زیادہ آئیں گے, صبح صبح لگا کے چلا جائے گا کہ بھائی صبح لگا لیں, آج مہمان ہوں گے گھر پر. تو پھر کسی دن ناگہانی ہوگا کہ ہماری اپنی ضرورت ہے. اور پھر اس کے ساتھ اپنے آپ کو تعلیم کے حلقوں میں بٹھاویں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ کی زندگی میں ہی جتنے لوگ آپ کے ہاتھ پر ایمان لائے تھے ان کو لے کر روزانہ حضور علیہ السلام حضرت ارقم کے مکان پر بیٹھتے تھے, اور وہاں ایمانیات, مغیبات, آخرت, اللہ کی بڑائی اور عظمت, اللہ کی کبریائی اور اپنی رسالت, اس لائن کے مذاکرے, کیونکہ ابھی احکام آئے نہیں تھے, نماز روزہ ابھی فرض نہیں ہوئے, وہاں اس کے مذاکرے, اور گھنٹوں بھر ہوتے تھے. ابھی تو جہاں دین کی مجلس کی بات آتی ہے تو فوراً منٹیں شمار ہوتی ہے, منٹیں کتنے منٹ بات ہوگی. جہاں دین کی بات کا تذکرہ آتا ہے تو وہاں فوراً بھائی جمعہ میں کتنے منٹ بات ہوگی, 20 منٹ, 15 منٹ, 25 منٹ, اگر آدھا گھنٹہ بات ہوتی تمہاری, آدھا گھنٹہ. اور جہاں کھیل کود, لہو لعب کی بات ہو وہاں تو دنوں اور مہینوں کی باتیں ہو رہی ہیں. بھائی کہاں گئے تھے دوست کے, گھومنے گئے تھے, کتنے کے 12 دن گھوم کر آئے, 15 دن گھوم کر آئے. اور کھیل کود کی باتیں, 8 گھنٹے کا کھیل ہے, 12 گھنٹے کا کھیل ہے, 10 گھنٹے کا کھیل ہے, اور اب تو ایسے کھیل ہے کہ اس کا اینڈ ہی نہیں ہے کہ کھیلتے رہو زندگی پر. اور جہاں دین کی بات آ رہے ہیں, بھائی شارٹ کلپ ہے کوئی ایسی, 2 منٹ میں بات سمجھ میں آ جائے, آ جاتی تو اس زمانے میں تو سب کو آ گئی ہوتی, اتنی شارٹ کلپیں ہو گئی. یہ تو ہمارے دل کی خوراک ہیں, اللہ رسول کی باتیں, اللہ کی یاد, قرآن کے حلقے اور اللہ کے ذکر کے حلقے, یہ تو ہمارے دل کی غذا ہیں. اور غذا کی روزانہ آدمی کو ضرورت, روزانہ ضرورت, بلکہ اللہ کے نام میں, اللہ کی باتوں میں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں میں تو ایسی تاثیر اور جاذبیت ہے کہ جن لوگوں نے اپنے آپ کو اس کا عادی بنایا ہے وہ تو تمنا کر رہے ہیں کہ بھائی قبر میں نماز نہیں ہوگی, ایسا پوچھ رہے ہو کہ بھائی قبر میں کیسے دن گزریں گے بغیر نماز, جو ان کی تو رات اللہ کے سامنے گزر رہی. تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا, کہ ان کے پہلو ان کے بستروں سے الگ ہوتے ہیں, اللہ سے امید اور اس کے خوف کی وجہ سے, اس کے خوف کے ڈر سے یہ اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں. یدعون ربهم خوفا وطمعا, کہ اللہ کی باتوں میں تو ان کو مزہ آتا ہے کہ اپنے رب کی بات ہو رہی ہے, اپنے محبوب کی باتیں ہو رہی ہے. جہاں محبوب کا تذکرہ ہوتا ہے, چاہے محبوب کالا کلوٹا ہو یا کالی کلوٹی ہو, آدمی مزے لے کر گھنٹوں بھر بات کرتا ہے. اس کے محلے کا تذکرہ آتا ہے تب بھی آدمی کان وہاں لگاتا ہے کہ محبوب کی گلی کا تذکرہ ہو رہا ہے. گھنٹوں پر تنہائیوں میں دیکھو, رات کی تنہائیوں میں لوگ کیا کر رہے ہیں, ایک ایک گھنٹے, ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹے کی موبائل کال ہے, 1.5 گھنٹے کی 2 گھنٹے کی, کس سے بات ہو رہی ہے؟ جہاں دل دیا ہوا ہے اس سے باتیں ہو رہی ہیں. اگر اللہ کو دل دیا ہوا ہے, اللہ سے محبت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے, تو تعلیم کے حلقوں میں گھبراہٹ نہیں ہوگی, آدمی مزے لے کر بات سنے گا, مزے لے کر تعلیم کے حلقے میں قرآن کے اور ذکر کے اور نماز کے اور اکرام و اخلاق کے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے قصے آدمی مزے لے کر سنے گا. جن کو اپنے دنیا کے اعتروں سے محبت ہے ان کے 3-3 گھنٹوں کے شو ختم ہو جاتے ہیں, پھر بھی وہ کرسیاں چھوڑنے کو تیار نہیں, کچھ اور دکھاؤ کہ ان کو کسی سے محبت ہے, کہیں دل دیا ہے انہوں نے. اگر اللہ سے, اللہ کے رسول سے محبت ہوگی تو مسجد کا آدھے گھنٹے کا تعلیم کا حلقہ زیادہ نہیں لگے گا, دل میں ایسا خیال بھی نہیں آئے گا. اگر خیال بھی آئے تو آدمی سوچے گا کہ میرے دل میں کیا خیال آ رہا ہے کہ اللہ رسول کی بات یہاں ہو رہی ہے اور میرے دل میں یہ آ رہا ہے کہ جلدی پوری ہو جائے.
حضور علیہ السلام کی مبارک حدیثیں پڑھی جا رہی ہے اور آخرت کا تذکرہ پڑھا جا رہا ہے, اللہ کے کلام کی آیتوں کا ترجمہ اور اس کی تشریح پڑھی جا رہی ہے, اور کیا ہو گیا مجھے کہ میرے دل میں یہ آ رہا ہے کہ میں اٹھ کر یہاں سے چلا جاؤں, کہ اللہ رسول سے مجھے اتنا بھی تعلق نہیں ہے, دکان سے تعلق ہے تو 8 گھنٹے دکان پر خالی بیٹھا رہتا ہے, بعض میں کہ حاجی صاحب تو میں خالی بیٹھا, بھائی وہ تو دکان ہے بیٹھنا پڑتا ہے, بعض دکانوں کا حال یہ 10 بجے سے کھولتے ہیں, 12 سے پہلے کوئی گاہک نہیں آتا, لیکن پھر بھی کھولنے کا وقت نہیں بدلتے, 12-10 بجے کھول دیتے ہوں, پھر لوگ کہتے ہیں بھائی وہ تو اصل میں صبح کا وقت مندا رہتا ہے, شام کو بھیڑ زیادہ ہوتی, لیکن وہ ایسا نہیں کہ چلو 4 بجے دکان کھولیں, وہ 10 کا وقت ہے, 10 بجے کھول دیتا ہے, اور کبھی اگر نوکر نے آدھا گھنٹہ کھولنے میں دیر کر دی تو تیور بگڑ جاتے ہیں, اس کو ماں بہن کی سنا دیتا ہے 8 گھنٹے 6 گھنٹے, کیونکہ دکان کو دل دیا ہوا ہے, بیوی کو دل دیا ہوا ہے, بچوں کو دل دیا ہوا ہے, اللہ رسول کی محبت کم از کم اتنی تو دل میں ہو کہ ہم روزانہ آدھا گھنٹہ بیٹھ کر اللہ کی باتوں کو اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک باتوں کو اپنے لیے سننا ہے, وہ تو جب دل میں اللہ رسول سے تعلق اور محبت ہوگا تو پھر اس محبت کی بنیاد پر تعلیم کے حلقوں میں جی لگے گا, رغبت کے ساتھ آدمی اپنی وہ نماز اپنی مسجد میں پڑھے گا جس نماز کے بعد مسجد میں تعلیم ہے, سکون سے اطمینان سے بیٹھے گا, دھیان سے سنے گا, تاکہ دل کی دنیا کو تقویت ملے, جتنی ہم اللہ رسول کی باتوں کو سنتے رہیں گے دل میں وہ جذبات بنیں گے, آدمی جو سنتا ہے وہ جذبات بنتے ہیں, کھانے پینوں کا تذکرہ سنتا ہے آدمی کو کھانے پینے کا جذبہ ہوتا ہے, دو دوست کسی ہوٹل میں کھانا کھا کر آئے, انہوں نے وہاں کی ویرائٹیوں کی تعریف کی ہے, 2 دن 4 دن 6 دن ہفتہ آدمی صبر نہیں کر پاتا اور پروگرام بنا لیتا ہے, وہ بھی کھانے وہیں چلا جاتا ہے, کسی شو روم کی تعریف کی وہاں کے سامان کی, آدمی صبر نہیں کر پاتا, جیسے پیسوں کی گنجائش ہوتی ہے سیدھا آدمی لے کے شو روم میں چلا جاتا ہے, ایسے اللہ رسول کی باتیں سنیں گے, عبادت کی, ذکر کی, تلاوت کی, حسن اخلاق کی اور صحابہ کی زندگی کے مبارک واقعات, حکایت صحابہ میں حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے صحابہ کے جوانوں کے, بوڑھوں کے, عورتوں کے, مردوں کے, ان کے قصے نقل کیے, ان کے صبر کے, شکر کے, زہد کے, جہد کے, انفاق فی سبیل اللہ کے, ان کے ایثار و احسان کے قصے نقل کیے ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے, ازواج مطہرات کے, عشر مبشرہ کے, بنات طیبات کے, صحابہ کے بچوں کے, مردوں کے, عورتوں کے واقعات اندر نقل کیے ہیں, تاکہ بوڑھوں کے لیے بھی اندر سامان ہے, جوانوں کے لیے بھی اندر عبرت ہے, عورتوں کے لیے بھی اندر رہبری ہے, اس لیے اس تعلیم کو پھر اپنے گھروں میں قائم کریں, اپنے بیوی بچوں کو لے کر بیٹھیں اور ایک نیت بنا کر گھر میں تعلیم کریں کہ ہمیں اپنے گھر کو حضور علیہ السلام اور صحابہ کے گھروں کے نمونے کے طور پر تیار کرنا ہے, ہمیں اپنے بچوں کو حضور علیہ السلام کی اولاد اور صحابہ کی اولادوں کی طرح بنانا ہے, ہمیں اپنی اولادوں کو صحابہ کا نمونہ بنانا ہے, اس نیت سے گھر میں تعلیم ہے, اپنے گھر کا ماحول ایسا بنانا ہے جیسے حضور علیہ السلام اور صحابہ کے گھروں کا ماحول تھا, ان کے ماحول میں پاکی تھی, ان کے ماحول میں حیا تھی, ان کے ماحول میں سادگی تھی, ان کے ماحول میں حضور علیہ السلام کا اتباع تھا, ان کے ماحول میں اللہ کے احکامات کی پیروی تھی, ہماری نیت یہ ہوگی, کس نیت سے, اپنے گھر میں تعلیم کریں گے, بچوں کو, بچیوں کو, گھر کی عورتوں کو لے کر بیٹھیں گے, اور کبھی ہم نے پڑھ لیا, کبھی بچوں سے پڑھوایا, ایک ماحول تیار ہوگا گھر میں, اس نورانی ماحول بنے گا, عوامر کی پابندی کا ماحول بنے گا, حضور علیہ السلام کی تابعہ داری اور اتباع کا ماحول بنے گا, تو پھر یہ حضور علیہ السلام کی اتباع اور اللہ کے حکموں کی تابعہ داری یہ گھر میں خیر و برکت کے دروازے کھلوا دے گی, بلکہ خیر و برکت کے دہانے کھل جائیں گے, گھروں میں خیر و برکت کے دہانے کھلیں گے, بچوں میں, بچیوں میں اطاعت اور فرما برداری کا جذبہ پیدا ہوگا, گھر کی عورتوں میں عورت بن کے رہنے کا جذبہ پیدا, ابھی تو ہماری عورتوں کا جذبہ مرد بننے کا ہے, وہ ماحول کا اثر ہے, ماحول کا اثر, کیوں گھر میں بھی مرد بن کے رہنا چاہتی, حاوی ہونا چاہتی, یہ مرد بننے کا جذبہ ہے, اور گھر کے باہر بھی مردوں کی طرح رہنا چاہتی, بغیر پردے کے, بغیر حیا کے, اپنے دامن داغدار کر کے,
اس کے جذبات ہی اندر سڑے ہوئے ہیں، سڑے ہوئے جذبات کے ساتھ یہ اپنے گود میں ہماری اولاد کی تربیت کر رہے ہیں، ان بچوں کی کیا تربیت ہوگی؟ ان کے بھی جذبات سڑے ہوئے ہو جائیں، ان کے جذبات بھی سڑ جائیں گے۔ ہمارے ذمے ہیں کہ ہم اپنے گھر میں آنے والی بہو کا وہ جذبہ بناوے جو جذبہ حضرت فاطمہ کا اور حضرت زینب اور رقیہ کا، حضرت ام کلثوم کا اور حضرت خدیجہ و عائشہ اور حفصہ رضوان اللہ تعالی علیہن اجمعین کے جذبات۔ اس کے لیے حکایت صحابہ ہے کہ دھیرے دھیرے آسان اور عام فہم انداز میں حضرت شیخ احمد اللہ علیہ نے ان عورتوں کے قصے لکھے، ان کی قربانی، ان کے مجاہدے، ان کی عبادتیں، ان کی ریاضتیں، ان کی حیا، ان کا زہد، ان کا جہد، ان کی سادگی اور ان کی اتباع، کہ حضور علیہ السلام کا کیسا اتباع کیا انہوں، یہ ان کو سنا سنا کر ان کے جذبات بنانے ہیں، ان کے جذبات بنانے۔ عورت صرف خواہش پوری کرنے کے لیے نہیں ہے، وہ تو رفیق حیات ہیں، جیون ساتھی جس کو کہتے ہیں گجراتی میں، کہ ہماری زندگی کے وہ ساتھی رفیق حیات ہیں۔ اس رفیق حیات کا مزاج اگر دینی مزاج ہوگا اور اس کے ساتھ رہنے والے گھر میں جو ہماری اولاد ہمارے بچے ہیں ان کا اگر دینی مزاج ہوگا تو یہ ہمارے رفیق حیات بنے گی، ورنہ زندگی پر یہ ہمارے لیے مصیبت ہو جائے گی۔ وچار ایک نہیں ہوں گے دونوں، جذبات الگ الگ ہیں، وچار الگ الگ ہیں، رخ الگ الگ ہیں، وہ کسی سمت جانا چاہتی ہیں، ہم اسے کسی سمت لے جانا چاہ رہے ہیں۔ اس کے جذبات فیشن پرستی کے ہیں، اس کے جذبات اسراف کے ہیں اور اس کے جذبات بے حیائی کے ہیں، اور ہم چاہ رہے ہیں کہ سادگی اور حیا کا ماحول گھر میں بنے۔ دو فکریں جدا جدا ہیں، تضاد ہیں، ایک ادھر جا رہا ہے ایک ادھر جا رہا ہے، تو اب یہ زندگی کی ان کی گاڑی جو ہے کبھی نہیں چل سکے۔ ایک انجن ادھر کھینچ رہا ہے، ایک انجن ادھر کھینچ رہا ہے، نہ اس کے کلو میٹر کٹیں گے نہ اس کے کٹیں گے، مزاحمت ہوتی رہے گی، دھواں نکلتا رہے گا خالی۔ جتنے مسائل ہیں گھروں میں کہ فکر ایک نہیں ہے، میاں بیوی کی فکر ایک نہیں ہے، اگر ایک فکر ہے تو دونوں باطل فکر پر جمع ہوئے ہیں، دونوں کی فکر دنیا داری کی ہے، دونوں کی فکر میں بچوں کو بے دین بنانے کی فکر ہے، گھر کی تعلیم کے راستے سے اپنے گھر کے ماحول کو ہموار کرنا ہے، اور اپنے گھر سے متعلق جو ذمہ داری ہمیں اللہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے۔ اللہ نے قرآن میں کہا قو انفسکم و اہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، یعنی جہنم سے بچانے کا مقصد اور مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو دین سکھاؤ۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیتہ، کہ تم میں سے ہر آدمی ذمہ دار ہیں اور ہر ایک سے اس کی ذمہ داری کا سوال کیا جائے گا۔ اولاد ہمارے پاس امانت ہے، اسی لیے تو حکم ہے جب بچہ پیدا ہو اس کے کان میں اذان کہیں، دوسرے میں اقامت کہیں، اس کا اچھا نام رکھے، بولنا شروع کرے تو اس کو اللہ کا نام سکھاویں سب سے پہلے، اور اس کی اچھی تربیت کریں۔ یہ والدین کے ذمے ہیں، اپنے بچوں کی پرورش وہ ایک الگ ذمہ داری ہے۔ بچے کی پرورش کے دو سال تک دودھ پلانا، پھر جب تک وہ بالغ نہ ہو وہاں تک اس کے نفقے کا انتظام کرنا، یہ ماں باپ کے ذمے ہیں، لیکن اس پرورش کے ساتھ ساتھ بچے کی اچھی دینی تربیت کرنا یہ بھی ماں باپ کے ذمے ہیں۔ خالی کھلا پلا دینے کا نام تربیت نہیں ہے، کہ ان کو اچھے سے اچھا کھانا دے رہے ہیں، ان کو اچھے سے اچھے کپڑے پہنا رہے ہیں، بلکہ کھانے اور کپڑے میں بھی ان کو حلال لا کر دینا یہ باپ کے ذمے ہیں۔ حلال دیں، حرام نہ کھلاوے ان کو، ان کے پیٹ میں حرام کا لقمہ نہ جاوے۔ آدمی اس کا احتیاط کریں کہ میرے اور میرے اہل و عیال کے پیٹ میں کوئی حرام کا لقمہ نہ چلا جائے، اس لیے حلال کمائی کا آدمی پہلے تو اہتمام کرے گا، پھر حلال کما کر اب گھر میں اس کو حلال طریقے پر خرچ کرنے کا انتظام کرے گا، کہ جو مال ہم نے حلال راستے سے کمایا ہے وہ مال حلال راستے پر خرچ کیسے ہو، اسراف میں نہیں جائے گا، وہ تبذیر میں وہ مال خرچ نہیں ہوگا، وہ مال خواہشات پر نہیں لگے گا، وہ مال فیشن پرستی پر نہیں لگے گا، وہ مال حضور کی اتباع میں آپ کے طریقوں کو زندہ کرنے میں گھر میں لگے گا، کہ جب بچوں کی بیوی کے لباس کا مسئلہ آئے گا تو ان سے بیٹھ کر مذاکرہ ہوگا کہ لباس پہننا اللہ کا حکم ہے، حضور علیہ السلام کی بہت بڑی سنت ہے، اب ہم معلوم کریں گے کہ کون سا لباس اللہ کے حکم میں ہے اور کون سا لباس حضور کے طریقے میں آتا ہے، ان بچوں کا ذہن بنائیں گے۔
ہمیں معلوم ہے تو ہم بتائیں گے کہ اللہ کا حکم یہ ہے، حضور کا طریقہ یہ ہے، اور اگر ہمیں معلوم نہیں تو ہم علماء سے معلوم کریں گے اور پھر ان کو بتائیں گے، اپنی بچوں کو، اپنی بچیوں کو، اپنی بیویوں کو، اپنی عورتوں کو، کہ کون سا لباس پہننا ہے، کون سا لباس نہیں پہننا ہے، حیا کس کا نام ہے، بے حیائی کیا چیز ہے. یہ باپ کے ذمے ہیں، یہ گھر کے ذمہ دار کے ذمے ہیں، یہ بڑے بھائی کے ذمے ہیں کہ وہ اپنے گھر میں اس لائن کی فکر کرے. جو گھر کا ذمہ دار ہے اس کے ذمے ہیں کہ جیسے ان کو کپڑا لا کر دینا، ان کو آٹا دال اور تیل لا کر دینا، گھر کی ضروریات ان کی پہنچانا ہے، ایسے ان کی ضرورت کا روزانہ کا دین، خوشی کا، غمی کا، کپڑوں کا، اٹھنے بیٹھنے کا، سونے جاگنے کا دین ان کو دینا ہے. اس کے لیے فضا ہموار ہوگی تعلیم سے، تعلیم سے ان میں طلب پیدا ہوگی. بچے سامنے سے کہیں گے ابا مجھے حافظ بنا دو، بچیاں کہے گی مجھے قرآن یاد کرنا ہے. عید کے موقع پر بچے کہیں گے کہ ہم کو تو سادہ لباس پہننا ہے. بہت سی ایسی اولادیں ہیں، بہت سی اولادیں ہیں جن کے گھر میں پہلے بے دینی تھی، تعلیم کے حلقے شروع ہوئے، اب لڑکیاں کہہ رہے کہ ابا ہماری شادی، اب شادی کروائی. باپ کہہ رہا ہے میں نے بڑی بیٹی کی شادی میں 5 لاکھ خرچہ کیا تھا، میری تو تمنا ہے تیری شادی میں بھی 5 لاکھ کا. وہ کہتے نہیں مجھے 5 لاکھ خرچہ نہیں کروانا ہے، مجھے تو حضور کے طریقے پر شادی کروا دو. لڑکے اب کہہ رہے ہیں کہ ہم تو فجر کی نماز میں نکاح پڑھ لیں گے تاکہ کوئی خرافات نہ ہو، کوئی خرافات نہ ہو. ابھی گزشتہ ہفتہ ہمارے ایک نکاح ہوا فجر کے بعد، فجر کی نماز میں ملایا مجمع کو فجر کی نماز کے بعد نکاح ہوا، سب گھر چلے گئے. کہ بچی آپ کہہ رہی ہے کہ ہمارے نکاح سادہ کر دو، ہم کو ایران توران لایانی نہیں کرنی، ہم کو اسراف اور فضول خرچی نہیں کرنی. وہ ان گھروں میں ہیں کہ جہاں کے ماں باپ نے اپنے بچوں کی کوئی ذہن سازی کی، ان کا ذہن تیار کیا ہے. آج جتنے مسائل ہیں وہ اسی کے ہیں کہ بچوں کا ذہن تیار نہیں ہوا ہے. اس لیے ماں باپ دیندار ہیں، نمازی ہیں، تو تلاوت اور ذکر کے عادی ہیں، بلکہ دین کی محنت میں لگے ہوئے ہیں، لیکن بچوں کا دینی ذہن نہ بننے کی وجہ سے ان گھروں میں جب شادی بیاہ ہوتی ہے تو اس گھر کے دین کا پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا دین آیا ہے ابھی تک. گھر کی تعلیم وہ ایک تعمیر ہے، اپنے گھروں کی تعمیر کرنی ہے. جیسے بلڈنگوں کی تعمیر ہو رہی ہے، ایک منزل تھی 2 سال کے بعد دوسری بنائی، 4 سال کے بعد بچہ بالغ ہوا تیسری بن گئی، چوتھی بن گئی، پانچویں بن گئی، جب 2 بھائی ہو گئے تو اوپر 2 اور چڑھ گئے. تو ایسے ایک تعمیر ہو رہی ہے، ہمارے دین کی تعمیر ہو کہ جہاں صرف 5 وقت کی نماز تھی اب اس گھر میں تہجد شروع ہو گئی، اب اس گھر میں اشراق شروع ہو رہی ہے، اب اس گھر میں قرآن کی تلاوت شروع ہو رہی ہے، اب اس گھر کی شادیاں سادی ہو رہی ہیں، اب اس گھر کی بچیاں حیا میں آ رہی ہیں، اس گھر کی پوتیاں قرآن حفظ کر رہی ہیں، اور اس گھر کے پوتے اب علم حاصل کر رہے ہیں، اور اس گھر کے پہلے دکانوں میں سود تھا، دھوکہ تھا، غبن تھا، اب اس گھر کی تعمیر ہوئی کہ اس گھر کے سود اور دھوکہ نکل گیا، اس دکان سے غبن نکل گیا. یہ تعمیر ہے ہماری، ہمارے دین کی تعمیر ہے. اس لیے ضرورت ہے، تقاضا ہے کہ ہم سب نیت کریں کہ ہمیں اپنے گھروں میں تعلیم کرنی ہے اور اپنی نسل کی اچھی تعمیر کرنی. کریں گے انشاءاللہ، کون کون کریں گے؟ اور اپنی ذات سے اس کی فکر کریں، روزانہ اپنے گھر کو وقت دیں. عقل مند آدمی اپنے وقت کو ضائع نہیں کرتا ہے، وقت ہمارا قیمتی سرمایہ ہے، اس کو ہم ضائع نہ کریں. دوستوں کی مجلسوں میں، محفلوں میں، رات اللہ نے آرام کے لیے بنائی ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا لا سمرۃ بعد العشاء، کہ عشاء کے بعد فضول قصہ گوئی نہ کرے. رات آرام کے لیے، شروع کی رات میں برکت ہے، اور شروع کے دن کے لیے حضور علیہ السلام نے برکت مانگی کہ یا اللہ میرے امت کی صبح میں برکت دے دے. شروع کے دن میں برکت ہے، رات میں آرام کر لیں، رات میں دیر تک نہ جاگیں، رات عشاء کے بعد اپنے گھر جا کر اپنے بیوی بچوں کو لے کر بیٹھیں، اپنے نظام زندگی کو ٹھیک کریں. ورنہ سونے جاگنے کی ترتیبوں پر دین موقوف ہے. اگر رات میں دیر سے سونا ہے تو صبح دیر سے اٹھنا ہوگا، فجر کی نماز ضائع ہو جائے گی، نمازیں ضائع ہو جائے گی. رات میں دیر تک جاگیں گے، دن میں دیر تک سونے کا تقاضا ہوگا، اور پھر کاروبار اور دنیا کے تقاضے ہو جائیں گے، ہم اپنے گھر والوں کو وقت نہیں دے پائیں گے. لایانی میں اپنا وقت ضائع نہ کریں، وقت قیمتی سرمایہ ہے، اپنے وقت کو برباد نہ کریں. رات میں جلدی آرام کر لیں اور اپنے گھر کے بچوں بچیوں کو لے کر بیٹھ کر ان کو دین کے بارے میں متفکر کریں،
اور اسی طرح اپنے محلے میں فضا بنے، اپنے پڑوس کے قرب و جوار کے محلوں میں ایک ایک مسلمان ایسی صحیح اچھی زندگی گزارنے والا بنے. اس کے لیے عمومی گشتوں کا اہتمام ہے کہ محلے میں ہفتے میں ایک دن محلے والے تمام لوگ جمع ہو کر مغرب عشاء کے درمیان، یا چھوٹے دیہاتوں میں جہاں جلدی لوگ آ جاتے ہیں گھروں میں، بس عصر مغرب کے درمیان میں دو نمازوں کے بیچ کا وقت فارغ کر کے تمام مسلمان جمع ہو کر بقیہ لوگوں کے گھر گھر جا کر ان کو ایمان یقین کی بات کر کے نقد مسجد لا کر انہی باتوں کا آپس میں مل جل کر مذاکرہ کر کے آپس میں ایک دوسروں کو اللہ کے دین کی محنت کے لیے تیار کریں. اس کا نام گشت ہے. اور قرب و جوار کی بستیاں ہیں، جھپڑ پٹیاں ہیں یا اس نوعیت کے چھوٹے دیہات ہیں، تو وہاں جا جا کر وہاں کے مسلمانوں کو بھی اس کے لیے آمادہ کر دوسرے گشت کے ذریعے سے. اس سے محلے کی فضا ہموار ہوگی، محلے کی بے دینی کٹے گی دھیرے دھیرے، گھر گھر جانا ہوگا اللہ کی نسبت پر. اور ایک دن محلے والے سب جمع ہوں گے آپس میں، کوئی غرض نہیں، نہ کسی کی شادی کے لیے جمع ہوئے ہیں، نہ کسی کی منگنی ہے، آج کا دن مسلمانوں نے آپس میں اللہ کے لیے جمع ہونے کے لیے طے کیا کہ ہم اللہ کے لیے جمع ہوئے، اللہ کے دین کے لیے جمع ہوئے. محلے کے سارے مسلمان جیسے کسی کی شادی اور منگنی میں جمع ہو جاتے ہیں، اس کے گھر کے آنگن میں منڈپ کے نیچے جمع ہو جاتے ہیں، اللہ کے گھر میں ہفتے میں ایک دن سارے مسلمان جمع ہوں کہ اللہ کا مبارک دین ہماری زندگیوں میں، ہمارے محلوں اور بستیوں میں، اور قیامت تک آنے والے انسانوں میں کیسے زندہ ہو جاوے، اس کے لیے سارے مسلمان ہفتے میں ایک دن جمع ہوں اور مل بیٹھ کر اس کی فکر کریں. اگر اجتماعی فکر ہو گئی تو محلے کے گھر گھر تک آسانی سے دین پہنچ جائے گا. اور محلوں کے جتنے مسائل ہیں، جھگڑے ہیں، ناچاکیاں ہیں، نا اتفاقیاں ہیں، وہ ساری ختم ہو جائے گی کہ مسلمان آپس میں اللہ کے لیے جمع ہوئے. ہفتے بھر میں کچھ 19-20 ہوئے، ختم ہو جائے کہ آپس میں جمع ہو گئے، اللہ کے گھر میں جمع ہوئے، اللہ کے لیے جمع ہوئے ہیں. تو آپس کی لڑائیاں، آپس کے جھگڑے، ناچاکیاں اور جتنے فتنے وجود میں آتے ہیں، وہ سارے ان محلوں سے ختم ہو جائیں گے جہاں کے لوگ اللہ کے لیے محلے میں ایک دن آپس میں جمع ہوتے ہیں اور ایک دوسروں کی دینی لائن سے خیرخواہی کرتے ہیں، اور ایک دوسروں کو تیار کر کے پھر دنیا بھر میں دین کی نسبت پر جو تقاضے ہیں، چار چار مہینوں کے لیے چلنے کے لیے، اور وہ جوار کی بستیوں میں 3-3 دن کے لیے، تو ہفتے بھر میں ایک دن جمع ہو کر دین، ایمان کی، یقین اور آخرت کی باتیں کر کے پھر ایک دوسروں کو اللہ کے لیے تیار کرنے کا نام گشت ہے. اس کے لیے گشت ہو رہا ہے. اور پھر ہر ایک آدمی 27 دن محنت کر کے 3 دن اپنے یکسو ہو کر فارغ کر لے، اپنی دکان سے، گھر بار سے 3 دن کے لیے چھٹی لیں، اور اپنے ساتھ 12-15 نئوں کو تیار کریں. ہم دیکھیں اپنے محلوں کے حالات، دیکھیں کہ ہمارے جوان کہاں جا رہے ہیں. بوڑھوں کو بڑھاپا ہے، موت قریب ہے، لیکن ابھی بھی مسجد آنے کی توفیق نہیں. ایسے ہزاروں لوگ ہیں. غفلتیں عام ہیں. اس ماحول میں ہمارے ذمے اللہ نے ہمیں سمجھ دی، ہم 27 دن محنت کر کے ہر آدمی اپنے ساتھ 12-15 کو تیار کرے، ان کا ذہن بناوے، ان کو نفع بتاوے، ان کی خدمت کریں، اور ان کو لے جا کر ہمدردی اور خیرخواہی کا اظہار کریں. جیسے کسی کا بوڑھا باپ گھر میں بیمار پڑا ہوا ہے، علاج کے لیے تیار نہیں ہے، بچے خوشامد کرتے، ابا کے پیر پکڑتے کہ ابا جاؤ، علاج ہو جائے گا، تندرست ہو جاؤ گے، چلتے پھرتے ہو جاؤ گے، ان کو علاج کے فضائل بتا کر بچے اپنے ساتھ لے جا کر ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرتے ہیں، اور پھر وہاں 2 دن 4 دن 6 دن، ہفتہ، 10 دن، مہینہ ان کی خدمت کر کے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے اس بوڑھے باپ کو صحت دے دے، اور اس کی صحت پر خوش ہوتے ہیں. ایسے محلے میں بسنے والا ہمارا ایک ایک مسلمان جو مسجد سے دور ہیں، نماز سے دور ہیں، اللہ سے دور ہیں، غفلت کی زندگی میں ہیں، اس کے پیر پکڑ کر خوشامد کر کے اس کو اپنے ساتھ تیار کر کے لے جا کر اللہ کے راستے میں لے جا کر اس کی خدمت کر کے، اس کو راضی کر کے، اس کو خوش کر کے، اس کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ ہمارے بس میں جتنا تھا ہم نے کیا ہے، اس کو اس کے گھر سے، اس کی دکان سے اٹھا کر تیرے گھر تک ہم لے آئے ہیں، اب ہدایت تیرے ہاتھ میں ہے، یا اللہ تو اس کے دل کے دروازے کو کھول دے، تو اس کو ہمیشہ کے لیے اپنا بنا دے. یہ غم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کا غم ہے، یہ آپ کے سینے مبارک کی یہ فکر ہے کہ کوئی ایک آدمی ضائع نہ ہو جائے، ایک آدمی ضائع نہ ہو، بلکہ ایک ایک کو ہدایت ملے. اس لیے حضور علیہ السلام نے گالی دینے والوں کے لیے بھی ہدایت کی دعا کی، راستے میں کانٹے بچھانے والوں کے لیے ہدایت کی دعا کی،
آپ کے راستے میں رکاوٹیں ڈالنے والوں کے لیے حضور علیہ السلام نے ہدایت کی دعائیں کی ہیں اور ایک ایک کے پیچھے اپنی جان و مال لگائی ہے، خود فاقے کر لیے، اپنے گھرانے کو فاقے کروائے، اپنے گھرانے کو، آپ کو کیا ضرورت تھی اس کی؟ آپ کے پاس تو 40 مردوں کی طاقت تھی اور بڑے باصلاحیت تاجر تھے حضور علیہ السلام. مکے میں حضور علیہ السلام قافلوں کے ساتھ جاتے تھے تجارت کے لیے، اسی سفر تجارت میں ان کا تعارف حضرت خدیجہ سے ہوا، ان کے غلام نے تعارف کروایا کہ بڑے ماہر باصلاحیت تاجر ہیں اور بہت امانت دار ہیں، آپ چاہتے تو بہت بڑی تجارت کی منڈی قائم کر سکتے تھے مدینے میں، کہ بڑی ایک منڈی قائم کر لیتے وہاں تجارت، اور بہت بڑے مالدار بن جاتے، مال جمع کر لیتے. لیکن حضور نے کہا بھائی میں اس کے لیے نہیں بھیجا گیا ہوں. مکے والوں نے آپ کو پیشکش کی تھی کہ اگر آپ چاہو تو ہم آپ کو سب سے بڑا تاجر بنا دیں، آپ نے کہا کہ بھائی میں اس کے لیے نہیں بھیجا گیا ہوں، اگر آپ چاہو تو ہم آپ کو ہمارا بڑا بنا دیں، بادشاہ بنا دیں ہم آپ کا، سب مل جل کر آپ کو طے کر دیا کہ آپ ہمارے بادشاہ رہیں گے. حضور نے کہا میں اس کے لیے نہیں بھیجا گیا ہوں. لوگوں نے کہا اگر آپ چاہتے ہیں کوئی خوبصورت عورت سے نکاح کرنا تو آپ پسند کرو، آپ جس لڑکے سے چاہو گے ہم اس سے آپ کا نکاح کروا دیں گے. تو حضور نے کہا فرمایا کہ میرا یہ مقصد نہیں ہے، میرا مقصد کچھ اور ہے، میں جس بات کو لے کر آیا ہوں وہ اگر تم قبول کر لو گے نا تو. ایک مرتبہ حضور نے ابو طالب کی موجودگی میں مکہ کے چودھریوں کے بیچ میں کہا تھا کہ میں جو بات لے کر آیا ہوں اگر وہ تم قبول کر لو گے تو پورا حجاز تمہارے تابع ہو جائے گا اور آجم تم کو جزیہ دے گا. جب انہوں نے کہا کہ کیا بات ہے، ابو جہل نے کہا کہ بھتیجے تیری ایک نہیں 10 باتیں مان لیں گے. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، لا الہ الا اللہ کہہ لو کامیاب ہو جاؤ. صبح شام رات دن کا یہی غم تھا. مال جمع کرنا یہ کوئی کمال کی چیز نہیں ہے، بڑا تاجر بن جانا کوئی کمال کی چیز نہیں ہے، کوئی بڑی برانڈیڈ کمپنی کا مالک بن جانا کوئی کمال کی چیز نہیں ہے. اللہ کے وہاں کسی کا برانڈ سے، اس کی دکان کے مارکے سکے سے، اس کی کمپنی کے نام سے، یا حکومت کی بادشاہت کی اس کی کرسی سے تعارف نہیں ہوگا. وہاں تو تعارف ہوگا ایمان کی نسبت پر، تقوی کی نسبت پر، اس کی نماز کی بنیاد پر، اس کے دین کی بنیاد پر تعارف ہوگا. اسی لیے قبر میں پہنچتے ہی جو سوال ہے سب سے پہلا من ربکم، کہ تمہارا رب کون ہے. وہاں کوئی نہیں پوچھے گا کون سی فیکٹری چھوڑ کر آئے ہو اور کتنا مال چھوڑ کر آئے ہو، وہاں تو پوچھیں گے تمہارا رب کون ہے اور تمہارا دین کیا ہے، دین بتاؤ. دین برانڈ نہیں پوچھیں گے کون سے برانڈ کی کمپنی چھوڑ کے آئے ہو، وہاں دین پوچھیں گے تمہارا دین کیا ہے، دین بتاؤ اور نبی کون ہے تمہارے، وہیں سے شروعات ہو جائے گی. اس لیے اس دھوکے کے گھر میں دھوکہ نہ کھاوے، دھوکے کے گھر میں دھوکہ نہ کھاوے. بہتا ہوا پانی دیکھ کر کشتی میں سے آدمی اندر نہیں کودتا ہے، کشتی میں رہ کر سمندر میں سفر کر کے میلوں پار کر لیتا ہے. ایسے مسلمان عقل مند ہوتا ہے، بہتی ہوئی دنیا میں آدمی اندر نہیں کودتا ہے، اپنی حفاظت کے ساتھ حضور والے مبارک جو معاملات کا دین ہے، اس معاملات کے دین کے ساتھ آدمی اپنی تجارت و کاروبار میں رہے گا تاکہ دنیا کے اس سمندر میں ڈوب نہ جاوے، دھوکہ نہ کھا جاوے. یہ دھوکے کا گھر ہے، بنانے والوں نے اس کو دھوکے کا گھر کہا ہے، اللہ نے کہا ہے کہ یہ دھوکے کا گھر ہے اور دھوکے باز شیطان تمہارے ساتھ لگا ہوا ہے، کہیں وہ تم کو دھوکہ نہ دے دے. اس لیے اپنی عقل اور صلاحیت کو استعمال کریں، دین کی نسبت پر اپنے جان و مال لگانے کی نیتیں بناوے اور پھر سال بھر اپنے مقام پر کام کرتے کرتے سال میں کم از کم ہر آدمی ایک مرتبہ 4 مہینے لگا کر کم از کم 40 دن سال بھر میں ایک چلا اپنا اللہ کے راستے میں لگاوے. بلکہ اللہ توفیق دے جو ہمارے ساتھی پہلے سے کام میں لگے ہوئے جڑے ہوئے ہیں، 5 سال، 10 سال، 20 سال ہو گئے، وہ تو یہ نیت ہے کرے کہ ہم سالانہ 4-4 مہینے لگائیں اور اپنی زندگی کو وصول کریں گے. اس لیے آپ حضرات سے ابھی تو فی الفور جو آپ سے مطالبہ ہے کہ آپ سب طے کرو انشاءاللہ کہ مقامی ان پانچوں اعمال کا اپنی ذات سے اہتمام کریں گے، کرو گے انشاءاللہ. 3 دن کی اپنی جماعت کون کون بنائیں گے، اپنی جماعت، چاہے ہم ذمہ دار نہیں بن پاتے، ضروری تھوڑا ہے جو امیر بنے وہی جماعت بنا کر. ایک نیا آدمی جماعت بنا کر لائے مسجد میں بیٹھے، مسجد والوں سے کہے آپ ان میں سے کسی کو ذمہ دار بنا، تو ضروری ہے کہ جو امیر بنتا ہے وہی جماعت بنا. بلکہ بہت سے وہ ہیں جو ذمہ دار نہیں بن پاتے لیکن جماعت بنانے کی ان میں زیادہ صلاحیت، ان کے تعلقات ہیں، اثر رسوخ ہیں،
اپنی جماعت بنانے کی، ہم اپنی خود جماعت بنائیں گے، نئے نئے نوجوانوں کو، اپنے دوستوں کو، رشتہ داروں کو مہینے بھر بہلا پھسلا کر، سمجھا بجا کر، پیر پکڑ کے، منت سماجت کر کے، خوشامد کر کے ان کو تیار کریں گے، اور پھر ان کے ساتھ جا کر ان پر محنت کریں گے، پھر اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ ہمیں بھی نواز دے، ان کو بھی نواز دے، کریں گے انشاءاللہ. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اب دیکھو اسی اطمینان سے بیٹھے رہے، جس سکون سے آپ نے بات سنی اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اب جتنے ساتھی آئے، جیسے آپ نے منہ زبانی ارادے کیا کہ ہم طے کریں گے، آپس میں بیٹھ کر ابھی عزائم کرنے ہیں. مسجد بھائی بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ، تھوڑی دیر صبر کر لو. بات اس لیے جلدی پوری کی ہے کہ آپ کو بیٹھ کر عزائم کرنے، اس لیے ابھی اٹھنے کی فضا بالکل نہ بنا. دو پانچ منٹ صبر کر لیں، آپ کو انشاءاللہ عصر کی نماز سے پہلے فارغ ہونے کا موقع مل جائے گا. سمجھدار اپنے وقت کو ضائع نہیں کرتا، اس لیے ابھی حلقے وائز بٹھائیں گے، بیٹھ کر مسجد وائز بیٹھ کر اپنے عزائم کر لیں کہ آپ ڈھائی گھنٹے کب لگائیں گے. صبح پورے ڈھائی گھنٹے دے دیں گے، یا صبح ڈیڑھ گھنٹہ، ایک گھنٹہ شام کو دو گے، جو بھی آپ کے پاس آپ کی سہولت کے اعتبار سے وقت ہے، ڈھائی گھنٹہ طے کریں. اپنے تین دن لگانے کا ہفتہ طے کریں، باقی گش کا، پہلے گش، دوسرے گش کا، تعلیم کا، مشورے کا وقت ہے آپ کی مسجدوں میں، جو اوقات طے ہیں ان اوقات میں ان کے ساتھ جڑ جاؤں. اور اپنے گھر کی تعلیم کا مسئلہ ہے، اجتماع سے واپس جانے کے بعد اپنے گھر والوں سے مشورہ کریں کہ بھئی ہمیں 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ اپنے گھر میں آدھا گھنٹہ فضائل کی تعلیم کرنا. کون سا وقت مناسب ہے؟ کہیں فجر بعد، ظہر بعد، مغرب بعد، عشاء بعد، جو وقت مناسب ہے وہ وقت آپس میں طے کر لیں، اور پھر اس کو گھر جا کر شروع کر دیں. کر لیں گے انشاءاللہ. کہاں سے شروع کریں؟ ایک ایک ہلکے کو کھڑا کریں.